أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں تمام سامعین کو خوش آمدید کہتی ہوں دور تفسیر رمضان کے سفر کے چھٹے دن میں. عزیز بہنوں، رمضان کا مہینہ بخشش کا مہینہ ہے. اللہ تعالیٰ واسی المغفرہ ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے. اس کا وعدہ ہے کہ جو گناہوں پر شرمندہ ہوں اور سچے دل سے توبہ کر لیں وہ انہیں معاف کر دے گا. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وہ جو بڑے گناہوں اور بے حیائی سے بچتے ہیں ماں سوائے صغیرہ گناہوں کی تو تیرا رب بڑا بخشش والا ہے. چھوٹے چھوٹے گناہ تو سب سے ہو جاتے ہیں، لیکن کبیرہ گناہوں کو جن کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے اور جن کا تذکرہ قرآن مجید میں پڑھ رہے ہیں کہ یہ چیزیں حرام ہیں، ان چیزوں سے بچنا ضروری ہے. بڑے گناہ کون سے ہیں؟ جیسے جوا ہے، زنا ہے، شراب ہے، چوری ہے، والدین کی نافرمانی ہے، شرک ہے. جو ان چیزوں سے بچیں گے تو چھوٹی غلطیوں کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ معاف کر دیں گے. تو رمضان گناہوں سے پاک ہونے کا بہترین موقع ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک رمضان دوسرے رمضان تک اپنے درمیان ہونے والے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، یعنی پچھلے 11 مہینے کے گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، جبکہ کبیرہ گناہوں سے اجتناب کیا جائے، جیسے جھوٹ، چگلی، غیبت، یہ بھی اس میں آ جاتے ہیں، یہ بھی کبیرہ گناہ ہی ہیں. جو شخص رمضان پائے اور اس کی مغفرت نہ ہو وہ بد نصیب ہے. حضرت جابر بن سمورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر چڑھے اور فرمایا، آمین آمین آمین. آپ نے فرمایا، میرے پاس جبریل آئے اور انہوں نے کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اسے اپنی رحمت ربانی سے دور کرے جس نے رمضان پایا پھر وہ مر گیا اور اس کی بخشش نہیں ہوئی حتیٰ کہ وہ جہنم میں داخل کر دیا گیا. آپ کہیں آمین، تو میں نے کہا آمین. تو آپ دیکھیں دعا کرنے والا کون ہے؟ جبریل، اور آمین کہنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ ایک طرح سے بد دعا ہے اس شخص کے خلاف جو رمضان میں بھی حرام کام نہ چھوڑے، گناہ نہ چھوڑے، توبہ و استغفار نہ کرے اور اللہ سے معافی نہ مانگے اور اپنی گناہوں سے بخشش نہ کروا سکے. اس لیے ہر اس کام سے بچنا چاہیے جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں. پھر سحری کا وقت میری بہنوں خاص طور پر استغفار کے لیے مناسب وقت ہے. وہ بالاسحاری ہم یستغفرون، اور وہ سحری کے وقت استغفار کرتے ہیں. حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر رات کو آدھی رات یا ایک تہائی رات کے آخری حصے میں آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں کہ کون ہے جو مجھ سے دعا مانگے، کوئی ہے جو مجھ سے سوال کرے، کون ہے جو مجھ سے استغفار طلب کرے. اور یہ صدائیں میری بہنوں طلوع فجر تک آتی رہتی ہیں. تو سحری کے وقت جو ہے استغفار کا بہترین وقت ہے اور اس پر استغفار کا اہتمام کریں.
حدیث قدسی ہے، اے میرے بندو، تم دن رات خطائیں کرتے رہتے ہو اور میں تمہارے گناہ بخش دیتا ہوں، لہٰذا تم مجھ سے بخشش طلب کرو، میں تمہیں بخش دوں گا۔ بخشش کے لیے سب سے اہم چیز کیا ہے؟ کہ بندہ ندامت محسوس کرے، اپنے گناہوں پر شرمندگی ہو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کسی بندہ سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے، پھر وہ اچھی طرح وضو کرے اور پھر کھڑا ہو اور دو رکعت نماز ادا کرے، پھر اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگے تو اللہ تعالیٰ اسے ضرور معاف کر دیتے ہیں۔ پھر آپ نے یہ آیت تلاوت فرمائی، اور جن کا حال یہ ہے کہ اگر کبھی کوئی فحش کام ان سے سرزد ہو جاتا ہے، یہ کسی گناہ کا ارتکاب کر کے وہ اپنے اوپر ظلم کر بیٹھتے ہیں، تو معن اللہ انہیں یاد آ جاتا ہے اور اس سے وہ اپنے قصوروں کی معافی چاہتے ہیں، کیونکہ اللہ کے سوا اور کون ہے جو گناہ معاف کر سکتا ہے، اور وہ دیدہ دانستہ اپنے کیے پر اصرار نہیں کرتے، یعنی جو غلطی ان سے ہو گئی وہ بار بار دہراتے نہیں ہیں۔ ساری دنیا سے بھی اگر ہمیں پاک دامن پاک باز کا سرٹیفکیٹ مل جائے نا، تو بہنوں ہم نیک نہیں ہو سکتے جب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے نجات کا پروانہ نہ مل جائے۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم خاص طور پر اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں، اور کیونکہ نماز برائیوں کو مٹا دیتی ہے، تو توبہ کے نوافل کا اہتمام کریں۔ تو اس استغفار کا فائدہ کیا ہوگا؟ انسان اللہ کے عذاب سے محفوظ رہے گا، بڑی بڑی پریشانیوں سے، تکلیفوں سے اور حادثات سے بھی محفوظ رہے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندہ جب تک اللہ سے استغفار کرتا رہتا ہے، اس وقت تک اللہ کے عذاب سے محفوظ رہتا ہے۔ تو بہنوں، ہمیں مغفرت و رحمت کے اس مہینے میں کثرت سے استغفار کرنا چاہیے۔ اسی کے ساتھ آج کی تفسیر کا آغاز کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، ومن یهده اللہ فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له، نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ آج کی ترجمہ و تفسیر سورہ اعراف آیت نمبر 44 سے سورہ توبہ آیت نمبر 33 تک انشاءاللہ ہوگی۔ سورہ اعراف یہ مکی سورہ ہے اور مکہ کے آخری دور میں نازل ہوئی ہے۔ اس کے مضامین سے پتہ چلتا ہے کہ مشرکین مکہ کی مخالفت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی دعوت کے خلاف اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ وہ آپ کو اور آپ مسلمان آپ کے ساتھیوں کو اپنے درمیان برداشت کرنے کو تیار نہیں ہیں، اور ہجرت کا وقت قریب ہے۔ اس سورہ میں تمام پیغمبروں کی قوموں کے قصے بیان کیے گئے ہیں، جس کا مقصد یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو پتہ چلے کہ یہ مخالفت کوئی نئی چیز نہیں ہے، جب بھی کوئی پیغمبر آیا ہے اس کی مخالفت ہوئی ہے، اور ہر پیغمبر کی قوم نے یہی جواب دیا ہے، اور وہ پیغمبر اور اس کے ساتھیوں کو اپنے درمیان برداشت کرنے کو تیار نہیں ہوئے۔ یہ مخالفت کوئی نئی چیز نہیں ہے، اور مخالفت کرنے والوں کے لیے تنبیہ ہے، ڈراوا ہے، دھمکی ہے کہ پیغمبر اور اس کی دعوت کی مخالفت کرنے والوں کا انجام کیا ہوتا ہے۔ تو یہ اس سورہ میں تمام پیغمبروں کی قوموں کے قصے بیان کیے گئے ہیں۔ قرآن کا، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ قرآن کا 1/3 حصہ واقعات پر مشتمل ہے، اور جس کا مقصد یہ ہے، قرآن واقعات اس لیے بیان کرتا ہے، اس میں تمام قوموں کی جو شکلیں دکھائی گئی ہیں اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم دیکھیں کہ کیونکہ قرآن ایک آئینہ ہے، اس آئینے میں ہمیں دیکھیں کہ ہماری شکل کس قوم سے ملتی ہے۔ اس میں متقین کی صفت دکھائی گئی ہے، اس میں صالحین کی صفت دکھائی گئی ہے، اس میں منافق کی بھی دکھائی گئی ہے، اس میں کافر، فاسق اور فاجر کی بھی دکھائی گئی ہے۔ تو اب ہم دیکھیں کہ یہ اس آئینے میں ہم شکل دیکھیں کہ ہماری شکل کس میں ملتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں متقین، صالحین اور لوگوں میں ہمارا ان لوگوں کے ساتھ ہیں ان لوگوں میں ہمارا شمار کرے جنہیں اللہ نے اپنے نام سے نوازا ہے۔ اب ہم شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ونادى اصحاب الجنه اصحاب النار ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فاذن مؤذن بينهم اللعنه الله على الظالمين۔ پھر یہ جنت کے لوگ دوزخ والوں سے پکار کر کہیں گے کہ ہم نے ان سارے وعدوں کو ٹھیک پا لیا جو ہمارے رب نے ہم سے کیے تھے، کیا تم نے بھی ان وعدوں کو ٹھیک پایا جو تمہارے رب نے کیے تھے؟ وہ جواب دیں گے ہاں۔ تب ایک پکارنے والا ان کے درمیان پکارے گا
کہ خدا کی لعنت ہو ان ظالموں پر جو اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکتے اور اسے ٹیڑھا کرنا چاہتے تھے اور آخرت کے منکر تھے۔ ان دونوں گروہوں کے درمیان ایک اوٹ حائل ہوگی جس کی بلندیوں آراف پر کچھ اور لوگ ہوں گے، یہ ہر ایک کو اس کے قیافہ سے پہچانیں گے اور جنت والوں سے پکار کر کہیں گے کہ سلامتی ہو تم پر۔ یہ لوگ جنت میں تو داخل نہیں ہوئے ہوں گے مگر اس کے امیدوار ہوں گے، اور جب ان کی نگاہیں دوزخ والوں کی طرف پھریں گی تو کہیں گے کہ اے رب ہمیں ان ظالم لوگوں میں شامل نہ کیجیے۔ پھر یہ آراف کے لوگ دوزخ کی چند بڑی بڑی شخصیتوں کو ان کی علامتوں سے پہچان کر پکاریں گے کہ دیکھ لیا تم نے، آج نہ تمہارے جتھے تمہارے کسی کام آئے اور نہ وہ ساز و سامان جن کو تم بڑی چیز سمجھتے تھے، اور کیا یہ اہل جنت وہی لوگ نہیں ہیں جن کے متعلق تم قسمیں کھا کھا کر کہتے تھے کہ ان کو تو خدا اپنی رحمت میں سے کچھ بھی نہ دے گا؟ آج انہیں سے کہا گیا کہ داخل ہو جاؤ جنت میں، تمہارے لیے نہ خوف ہے نہ رنج۔ اب آراف کیا چیز ہے؟ آیت نمبر 46، وعلی الاعراف رجال یعرفون کلا بسیماہم، اور آراف پر کچھ لوگ ہوں گے جو ہر ایک کو ان کی پیشانیوں سے پہچانیں گے۔ کہ آراف کیا چیز ہے؟ آراف ایک اوٹ ہے جنت اور دوزخ کے درمیان، یہ ایک دیوار ہوگی جس میں ایک دروازہ ہوگا جس کے بیرونی طرف عذاب ہوگا اور اندر کی طرف رحمت۔ یہ جنت کی خوشبو اور لذتوں کو جہنم کی طرف جانے سے روک دے گی، اور جہنم کی لپٹ اور دھوئیں گرمی کو جنت کی طرف جانے سے روک دے گی۔ آراف کیا چیز ہے؟ اس کی تشریح سورہ حدید کی آیات سے ہوتی ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ محشر میں لوگوں کے تین گروہ ہوں گے، ایک کافر اور مشرک۔ تو یہ ان کو تو پلسرات پر چلنے کی نوبت ہی نہ آئے گی، وہ پہلے ہی جہنم رسید کر دیے جائیں گے۔ دوسرے مومنین، جن کے ساتھ نور ایمان کی روشنی ہوگی، اور تیسرے منافقین۔ تو جب پلسرات پر چلیں گے مومنین تو ان کے پیچھے منافقین بھی چلیں گے، چونکہ دنیا میں مسلمانوں کے ساتھ یہ لگے رہے تو وہاں بھی شروع میں وہ مسلمانوں کے ساتھ لگے رہیں گے اور پلسرات پر چلنا شروع ہوں گے۔ اس وقت ایک سخت اندھیرا ان کو ڈھانپ لے گا، مومنین اپنے نور ایمان کی مدد سے آگے بڑھ جائیں گے اور منافقین ان کو پکار کر کہیں گے ایمان والوں سے کہ ذرا ٹھہرو، ہمیں بھی اپنی روشنی میں چلنے دو، کیونکہ اہل ایمان کا نور ان کے دائیں طرف ہوگا اور ان کے آگے کی طرف ہوگا، پیچھے کی طرف روشنی بالکل نہ ہوگی۔ تو ایمان والوں سے پکار کر کہیں گے کہ ذرا ٹھہرو، ہمیں بھی اپنی روشنی میں چلنے دو۔ سورہ حدید آیت نمبر 13 میں اس کا ذکر ہے کہ یوم یقول المنافقون والمنافقات، اس روز منافق مرد اور منافق عورت ان لوگوں سے کہیں گے للذین آمنوا، ایمان والوں سے کہیں گے، انظرونا نقتبس من نورکم، ہماری طرف دیکھو تاکہ ہم تمہاری روشنی میں چل سکیں۔ تو ان سے کیا کہا جائے گا؟ قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا، پلٹ جاؤ پیچھے، اپنا نور کہیں اور تلاش کرو۔ فضرب بینہم بسور لہ باب، اور ان کے درمیان ایک دیوار حائل ہو جائے گی جس میں ایک دروازہ ہوگا، باطنہ فیہ الرحمہ، اس کے اندر رحمت ہوگی، وظاہرہ من قبلہ العذاب، اور اس دیوار کے باہر طرف عذاب ہوگا۔ تو یہ وبینہما حجاب سے مراد دیوار کا حصار ہے، اس کی آڑ ہے، اس کی اوٹ ہے، اور اس دیوار کے بالائی حصے کا نام آراف ہے۔ اب دیکھیں کہ اس دیوار کی طول عرض کا اندازہ کون کر سکتا ہے کہ کتنی لمبی اور کتنی اونچی اور کتنی چوڑی ہوگی، کہ جو جنت اتنی بڑی ہوگی کہ جو جنت اور دوزخ کے درمیان حد فاصل کا کام دے گی، جبکہ صرف جنت کی وسعتوں کی تمثیل قرآن نے آسمانوں اور زمین کی وسعتوں سے دی ہے۔ تو یہ اس دیوار کے بالائی حصے کا نام آراف ہے۔ آراف عرف کی جمع ہے، اور اہل عرب ہر اونچی زمین کو عرف کہتے ہیں، کیونکہ وہ دور سے ہی پہچان میں آ جاتی ہے۔ اس اوٹ کی بلندی جو ہے اسی کو آراف کہتے ہیں۔ اب اس آراف پر یعنی جنت اور جہنم کے درمیانی جو اس کا اس آراف پر کون لوگ ہوں گے؟ اس آراف پر وہ لوگ ہوں گے جن کے اعمال نہ تو اتنے اچھے ہوں گے کہ جنت میں داخل کر دیے جائیں، اور نہ اتنے برے ہوں گے کہ جہنم میں داخل کر دیے جائیں، یعنی کہ ان کے حسنات اور سیاحت دونوں برابر برابر ہوں گے۔ تو یہ ان کا ذکر یہاں پر آیا ہے۔ تو یہ آراف والے وہیں کھڑے جنت اور جہنم کا مشاہدہ کریں گے، ان کی نگاہیں اتنی تیز ہوں گی کہ جب وہ جنت والوں کی طرف دیکھیں گے تو ان پر سلامتی بھیجیں گے، ان کو سلام کریں گے
اور جب جہنم والوں کی طرف جائیں ان کی نگاہیں جائیں گی تو پناہ مانگیں گے، اور ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمین، اے ہمارے رب ہمیں ظالم قوم میں شامل نہ فرما۔ اور پھر وہیں سے وہ جو چند بڑی بڑی شخصیتیں تھیں جن کا پاور تھا، جن کا زور تھا، جو بڑے مضبوط اور جتھے والے تھے، ان کو پکار کر کہیں گے کہ آج کیا ہوا، آج تمہارے مال، تمہارے جتھے، تمہارے کچھ کام نہ آئے؟ اور ان لوگ، وہ لوگ جن کے لیے بارے میں تم کہتے تھے کہ یہ تو بدقسمت لوگ ہیں، اللہ کی رحمت ان سے پھر گئی ہے اور اللہ ان کی رحمت میں سے ان کے حصے میں کچھ نہیں آئے گی، آج دیکھو آج ان سے کہہ دیا گیا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ، آج ان کے لیے کوئی خوف اور کوئی رنج کا موقع نہیں ہے۔ تو یہاں پر وہ قصہ بیان کیا گیا ہے ان کا۔ اور دوزخ کے لوگ جنت والوں کو پکاریں گے کہ کچھ تھوڑا سا پانی ہم پر ڈال دو، یا جو رزق اللہ نے تمہیں دیا ہے اسی میں سے کچھ پھینک دو۔ وہ جواب دیں گے کہ اللہ نے یہ دونوں چیزیں ان منکرین حق پر حرام کی ہیں جنہوں نے اپنے دین کو کھیل اور تفریح بنا لیا تھا اور جنہیں دنیا کی زندگی نے فریب میں مبتلا کر رکھا تھا۔ اللہ فرماتا ہے کہ آج ہم بھی انہیں اسی طرح بھلا دیں گے جس طرح وہ اس دن کی ملاقات کو بھولے رہے اور ہماری آیتوں کا انکار کرتے رہے۔ ہم ان لوگوں کے پاس ایک ایسی کتاب لے آئے ہیں جس کو ہم نے علم کی بنا پر مفصل بنایا ہے اور جو ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے۔ اب کیا یہ لوگ اس کے سوا کسی اور بات کے منتظر ہیں کہ وہ انجام سامنے آ جائے جس کی یہ کتاب خبر دے رہی ہے؟ جس روز وہ انجام سامنے آ گیا تو وہی لوگ جنہوں نے اسے نظر انداز کر دیا تھا کہیں گے کہ واقعی ہمارے رب کے رسول حق لے کر آئے تھے، پھر کیا اب ہمیں کچھ سفارشی ملیں گے جو ہمارے حق میں سفارش کر دیں، یا ہمیں دوبارہ واپس ہی بھیج دیا جائے تاکہ جو کچھ ہم پہلے کرتے تھے اس کے بجائے اب دوسرے طریقے پر کام کر کے دکھائیں؟ انہوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈال دیا، اور وہ سارے جھوٹ جو انہوں نے تصنیف کر رکھے تھے آج ان سے گم ہو گئے۔ میری بہنوں، یہ اس وقت کیفیت بیان کی جا رہی ہے۔ قرآن بار بار وہ ذکر کر رہا ہے کہ جب وہاں ناکام ہونے والوں کی کیفیت کیا ہوگی۔ کہیں سورہ البقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ کہیں گے لو ان لنا کرتن، کاش کہ ہمیں دوبارہ دنیا میں پلٹنا ہوتا۔ اور یہاں پر ہے کہ وہ کہیں گے کہ کیا ہے ہمارے فہل لنا من شفا، کیا ہے ہمارے لیے کوئی سفارش کرنے والا، فیش ہو لنا، کیوں ہمارے لیے سفارش کر دے، اون رد دو، یا ہمیں پلٹا دیا جائے، یا ہمیں پلٹا دیا جائے، فنعمل غیر الذی کننا نعمل، تو ہم اس کے برعکس عمل کریں گے جو ہم کرتے تھے۔ تو میری بہنوں، کیا موقع یہ ہمیں ملنے، کیا اس اللہ تعالیٰ نے وہ نقشہ کھینچا، اس کیفیت بتائی گئی ہے کہ ناکام ہونے والوں کی کیفیت کیا ہوگی؟ اللہ سے پناہ مانگ لے اور اپنے لیے وہ سفارشی تیار کر لے۔ میری بہنوں، اس وقت دن جس دن کوئی نہ خرید و فروخت ہوگی، لا بیع ولا خلة ولا شفاء، نہ وہاں پر دوستی کام آئے گی، نہ کوئی خرید و فروخت ہوگی، اور نہ ہی سفارش کسی کی ہوگی۔ میری بہنوں، اس دن یہ دو سفارشیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ یہ قرآن، روزہ اور قرآن اس کے حق میں سفارش کریں گے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن وہ دوست، اس طرح دوستی کرنے والا بنائے جیسا کہ اس کی دوستی کا حق ہے۔ اس قرآن کے ساتھ ہم دعا کرتے ہیں، یہ قرآن وہ دوست ہے کہ وہ قبر میں ہمارا مونس و غم خوار ہوگا۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہم انس وحشتی فی قبری، اللہ جو اپنی اللہ سے ہمارے جب ہم قبر میں ہوں، اللہم انس وحشتی، ہمارے قبر کی وحشت میں ہمارا مونس، ہمارا غم خوار ہو، ہمارا دوست ہو۔ مگر یہ دوست اور غمخوار کب ہوگا، یہ ہماری سفارش کب کرے گا؟ کہ جب اللہم انس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ، جب ہم اسی دنیا میں اپنا امام بنائیں گے، جب ہم اس کی روشنی میں چلیں گے، اس کی روشنی میں اپنی زندگی کے معاملات کو حل کریں گے، تو یہ قرآن ہمارا غم دوست بھی ہوگا۔ یہ قرآن وہ دوست ہوگا جو ہمارے لیے اللہ کے حضور سفارش کریں گے، جس کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا، اس روز جبریل اور تمام فرشتے صف باندھ کر کھڑے ہوں گے، یوم یقوم، اس روز کھڑے ہوں گے، مگر کسی کے لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن، کسی سے اللہ کے حضور کلام کرنے کی ہمت نہ ہوگی۔ اس روز یہ قرآن ہماری سفارش کرے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قرآن میں ڈوبنے والا بنائے، اس قرآن میں غور خوض کرنے والا بنائے، اس قرآن میں کی روشنی میں ہمیں چلنے والا بنائے۔ در حقیقت تمہارا رب اللہ ہی ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا،
پھر اپنے تخت سلطنت پر جلوہ فرما ہوا جو رات کو دن پر ڈھانک دیتا ہے اور پھر دن رات کے پیچھے دوڑا چلا آتا ہے، جس نے سورج اور چاند اور تارے پیدا کیے سب اس کے فرمان کے تابع ہیں۔ خبردار رہو، اسی کی خلق ہے اور اسی کا امر ہے، بڑا بابرکت ہے اللہ، سارے جہانوں کا مالک و پروردگار۔ اپنے رب کو پکار اور گڑ گڑاتے ہوئے اور چپکے چپکے، یقیناً وہ حد سے گزرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ زمین میں فساد برپا نہ کرو جبکہ اس کی اصلاح ہو چکی ہے، اور خدا ہی کو پکارو خوف کے ساتھ اور تما کے ساتھ، یقیناً اللہ کی رحمت نیک کردار لوگوں سے قریب ہے، اور وہ اللہ ہی ہے جو ہواؤں کو اپنی رحمت کے آگے آگے خوشخبری لیے ہوئے بھیجتا ہے، پھر جب وہ پانی سے لدے ہوئے بادل اٹھا لیتی ہے تو انہیں کسی مردہ سرزمین کی طرف حرکت دیتا ہے، اور وہاں میہ برسا کر اس مری ہوئی زمین سے طرح طرح کے پھل نکال لاتا ہے۔ دیکھو، اس طرح ہم مردوں کو حالت موت سے نکالتے ہیں، شاید کہ تم اس مشاہدے سے سبق لو۔ جو زمین اچھی ہوتی ہے اپنے رب کے حکم سے خوب پھل پھول لاتی ہے، اور جو زمین خراب ہوتی ہے اسی سے ناقص پیداوار کے سوا کچھ نہیں نکلتا۔ اس طرح ہم نشانیوں کو بار بار پیش کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو شکر گزار ہونے والے ہیں۔ ہم نے نوح کو اس کی قوم کی طرف بھیجا، اس نے کہا، اے برادران قوم، اللہ کی بندگی کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی خدا نہیں ہے، میں تمہارے حق میں ایک ہولناک دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں۔ اس کی قوم کے سرداروں نے جواب دیا، ہم کو تو یہ نظر آتا ہے کہ تم صریح گمراہی میں مبتلا ہو۔ نوح نے کہا، اے برادران قوم، میں کسی گمراہی میں نہیں پڑا ہوا ہوں، بلکہ میں رب العالمین کا رسول ہوں، تو میں اپنے رب کے پیغامات پہنچاتا ہوں، تمہارا خیر خواہ ہوں، اور مجھے اللہ کی طرف سے وہ کچھ معلوم ہے جو تمہیں معلوم نہیں ہے۔ کیا تمہیں اس بات پر تعجب ہوا کہ تمہارے پاس خود تمہاری اپنی قوم کے ایک آدمی کے ذریعہ سے تمہارے رب کی یاد دہانی آئی تاکہ تمہیں خبردار کرے اور تم غلط روی سے بچ جاؤ اور تم پر رحم کیا جائے؟ مگر انہوں نے اس کو جھٹلا دیا۔ آخر کار ہم نے اسے اور اس کے ساتھیوں کو ایک کشتی میں نجات دی اور ان لوگوں کو ڈبو دیا جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا تھا، یقیناً وہ اندھے لوگ تھے۔ اور عاد کی طرف ہم نے ان کے بھائی ہود کو بھیجا، اس نے کہا، اے برادران قوم، اللہ کی بندگی کرو، اور اس کے سوا تمہارا کوئی خدا نہیں ہے، پھر کیا تم غلط روی سے پرہیز نہ کرو گے؟ اس کی قوم کے سرداروں نے، جو اس کی بات ماننے سے انکار کر رہے تھے، جواب میں کہا، ہم تو تمہیں بے عقلی میں مبتلا سمجھتے ہیں، اور ہمیں گمان ہے کہ تم جھوٹے ہو۔ اس نے کہا، اے برادران قوم، میں بے عقلی میں مبتلا نہیں ہوں، بلکہ میں رب العالمین کا رسول ہوں، تم کو اپنے رب کے پیغامات پہنچاتا ہوں، اور تمہارا ایسا خیر خواہ ہوں جس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ کیا تمہیں اس بات پر تعجب ہوا کہ تمہارے پاس خود تمہاری اپنی قوم کے ایک آدمی کے ذریعہ سے تمہارے رب کی یاد دہانی آئی تاکہ وہ تمہیں خبردار کرے؟ بھول نہ جاؤ کہ تمہارے رب نے نوح کی قوم کے بعد تم کو اس کا جانشی بنایا اور تمہیں خوب تنو مند کیا۔ بس اللہ کی قدرت کے کرشموں کو یاد رکھو، امید ہے کہ فلاح پاؤ گے۔ انہوں نے جواب دیا کہ کیا تم ہمارے پاس اس لیے آیا ہے کہ ہم اکیلے ہی اللہ کی عبادت کریں اور انہیں چھوڑ دے جن کی عبادت ہمارے باپ دادا کرتے آئے ہیں؟ اچھا تو لے آ وہ عذاب جس کی تو ہمیں دھمکی دیتا ہے، اگر تو سچا ہے۔ اس نے کہا، تمہارے رب کی پھٹکار تم پر پڑ گئی اور اس کا غضب ٹوٹ پڑا، کیا تم مجھ سے ان ناموں کے پر جھگڑتے ہو جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے رکھ لیے ہیں، جس کے لیے اس نے کوئی سند نازل نہیں کی؟ اچھا تو تم بھی انتظار کرو اور میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں۔ آخر کار ہم نے اپنی مہربانی سے ہود اور اس کے ساتھیوں کو بچا لیا اور ان لوگوں کی جڑ کاٹ دی جو ہماری آیات کو جھٹلا چکے تھے اور ایمان لانے والے نہ تھے۔ اور سمود کی طرف ہم نے ان کے بھائی صالح کو بھیجا، اس نے کہا، اے برادران قوم، اللہ کی بندگی کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی خدا نہیں ہے، تمہارے پاس تمہارے رب کی کھلی دلیل آ گئی ہے، یہ اللہ کی اوٹنی ہے تمہارے لیے ایک نشانے کے طور پر، لہذا اسے چھوڑ دو کہ خدا کی زمین میں چرتی پھرے، اس کو کسی برے ارادے سے ہاتھ نہ لگانا، اور ورنہ ایک دردناک عذاب تمہیں آ لے گا۔ یاد کرو وہ وقت جب اللہ نے قوم عاد کے بعد تمہیں اس کا جانشی بنایا اور تم کو زمین میں یہ منزلت بخشی کہ آج تم اس کے ہموار میدانوں میں عالی شان محل بناتے ہو اور اس کے پہاڑوں کے مکانات کی شکل میں تراشتے ہو۔ بس اس کی قدرت کے کرشموں سے غافل نہ ہو جاؤ اور زمین میں فساد برپا نہ کرو۔ اس کی قوم کے سردار نے، جو بڑے بنے ہوئے تھے، کمزور طبقہ کے ان لوگوں سے کہا جو ایمان لے آئے تھے، کہا، کیا تم واقعی جانتے ہو کہ صالح اپنے رب کا پیغمبر ہے؟ انہوں نے جواب دیا، بے شک جس پیغام کے ساتھ وہ بھیجا گیا ہے اسے ہم مانتے ہیں۔ ان بڑائی کے مدعیوں نے کہا کہ جس چیز کو تم نے مارا ہے ہم اس کے منکر ہیں۔ پھر انہوں نے اس اونٹنی کو مار ڈالا
اور پورے تمرد کے ساتھ اپنے رب کے حکم خلاف ورزی کر گزرے اور صالح سے کہہ دیا کہ لے آ وہ عذاب جس کی تو ہمیں دھمکی دیتا ہے اگر تو واقعی پیغمبروں میں سے ہے۔ آخرکار ایک دہلا دینے والی آفت نے انہیں آ لیا اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے کے پڑے رہ گئے، اور صالح یہ کہتا ہوا ان کی بستیوں سے نکل گیا کہ اے میری قوم، میں نے اپنے رب کا پیغام تجھے پہنچا دیا اور میں نے تیری بہت خیر خواہی کی، مگر میں کیا کروں کہ تجھے اپنی خیر خواہی پسند ہی نہیں ہے۔ اور لوط کو ہم نے پیغمبر بنا کر بھیجا۔ پھر یاد کر جب اس نے اپنی قوم سے کہا کہ تم ایسے بے حیا ہو گئے ہو، کو فحش کام کرتے ہو جو تم سے پہلے دنیا میں کسی نے نہیں کیا، تم عورتوں کو چھوڑ کر مردوں سے اپنی خواہش پوری کرتے ہو، حقیقت یہ ہے کہ تم بالکل ہی حد سے گزر جانے والے لوگ ہو۔ مگر اسی قوم کا جواب اس کے سوا کچھ نہ تھا کہ نکالو ان لوگوں کو اپنی بستیوں سے، بڑے پاک باز بنتے ہیں۔ آخرکار ہم نے لوط، اس کے گھر والوں کو سوائے اس کی بیوی کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں تھی، بچا کر نکال دیا اور اس قوم پر برسائی ایک بارش۔ پھر دیکھ لو ان مجرموں کا کیا انجام ہوا۔ اور مدین والوں کی طرف ہم نے ان کے بھائی شعیب کو بھیجا، اس نے کہا اے برادران قوم، اللہ کی بندگی کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی خدا نہیں ہے، تمہارے پاس تمہارے رب کی صاف رہنمائی آ گئی ہے، لہذا وزن اور پیمانے پورے کرو، لوگوں کو ان کی چیزوں میں گھاٹا نہ دو اور زمین میں فساد برپا نہ کرو جبکہ اس کی اصلاح ہو چکی ہے، اسی میں تمہاری بھلائی ہے اگر تم واقعی مومن ہو۔ ہر راستے پر رہزن بھر کر نہ بیٹھ جاؤ کہ لوگوں کو خوف زدہ کرنے اور ایمان لانے والوں کو خدا کے راستے سے روکنے لگو اور سیدھی راہ کو ٹیڑھا کرنے کے در پہ ہو جاؤ۔ یاد کرو وہ زمانہ جبکہ تم تھوڑے تھے، پھر اللہ نے تمہیں بہت کر دیا، اور آنکھیں کھول کر دیکھو دنیا میں مفسدوں کا کیا انجام ہوا۔ اگر تم میں سے ایک گروہ اس تعلیم پر جس کے ساتھ میں بھیجا گیا ہوں ایمان لاتا ہے اور دوسرا ایمان نہیں لاتا، تو صبر کے ساتھ دیکھتے رہو یہاں تک کہ اللہ ہمارے درمیان فیصلہ کر دے، اور وہی سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ اسی قوم کے سرداروں نے جو اپنی بڑائی کے گھمنڈ میں مبتلا تھے اس سے کہا کہ اے شعیب، ہم تجھے اور ان لوگوں کو جو تیرے ساتھ ایمان لائے ہیں اپنی بستی سے نکال دیں گے، ورنہ تم لوگوں کو ہماری ملت میں واپس آنا ہوگا۔ شعیب نے جواب دیا کہ زبردستی ہمیں پھیرا جائے گا، خواہ ہم راضی نہ ہوں، ہم اللہ پر جھوٹ گڑنے والے ہوں گے اگر تمہاری ملت میں پلٹ آئیں، جبکہ اللہ ہمیں اس سے نجات دے چکا ہے، ہمارے لیے تو اس کی طرف پلٹنا اب کسی طرح ممکن نہیں، الا یہ کہ خدا ہمارا رب ہی ایسا چاہے۔ ہمارے رب کا علم ہر چیز پر حاوی ہے اور اسی پر ہم نے اعتماد کیا، اے رب ہمارے اور ہمارے قوم کے درمیان ٹھیک ٹھیک فیصلہ کر دے، اور تو بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ اس کی قوم کے سرداروں نے جو اس کی بات ماننے سے انکار کر چکے تھے آپس میں کہا، اگر تم نے شعیب کی پیروی قبول کر لی تو برباد ہو جاؤ گے۔ مگر ہوا یہ کہ ایک دہلا دینے والی آفت نے ان کو آ لیا اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے کے پڑے رہ گئے۔ جن لوگوں نے شعیب کو جھٹلایا وہ ایسے مٹے کہ گویا کبھی ان گھروں میں بسے ہی نہ تھے، شعیب کے جھٹلانے والے آخر برباد ہو کر رہے۔ اور شعیب یہ کہہ کر ان بستیوں سے نکل گیا کہ اے برادران قوم، میں نے اپنے رب کے پیغامات تمہیں پہنچا دیے اور تمہاری خیر خواہی کا حق ادا کر دیا، اب میں اس قوم پر کیسے افسوس کروں جو قبول حق سے انکار کرتی ہے۔ یہاں دیکھیں، یہ ٹھہر کر سوچنے کا مقام ہے کہ شعیب علیہ السلام، وقال الملأ الذین کفروا من قومہ لئن اتبعتم شعیبا انکم اذًا لخاسرون، کیونکہ شعیب علیہ السلام کی قوم کے سرداروں نے جو اس کی بات ماننے سے انکار کر چکے تھے آپس میں کہا، اگر تم نے شعیب کی پیروی قبول کر لی تو برباد ہو جاؤ گے۔ کہ شعیب علیہ السلام مدین والوں کی طرف بھیجے گئے تھے، یہ کافر اور تاجر قوم تھی، یہ ان کا پیشہ تجارت تھا اور یہ بتوں کو پوچھتے تھے، یعنی ان میں دو بڑی خرابیاں پائی جاتی تھیں، شرک اور تجارتی معاملات میں بددیانتی۔ یہ ڈاکے ڈالتے تھے، تمام قافلوں کو لوٹ لیا کرتے تھے اور اپنا دسواں حصہ ان سے وصول کرتے تھے، چیزوں میں ملاوٹ کرتے تھے، ناپ تول میں کمی کرتے تھے۔ یہ قافلے والوں، جو قافلے تجارت سے جاتے تھے، یہ رہزن بن کر بیٹھ جاتے تھے اور ان کو لوٹ لیا کرتے تھے۔ تو یہ ان کی خرابی تھی۔ جب شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو روکا تو انہوں نے کیا کہا کہ اگر ہم شعیب کی باتوں کو مان بھی لیں، اگر وہ صحیح کہہ رہا ہے، اگر ہم مان لیتے ہیں تو بھی اس میں ہمارا بڑا نقصان ہے۔ وہ کہتے تھے اگر ہم بالکل سچائی کے پابند ہو جائیں گے اور کھرے کھرے سودے کرنے لگیں گے
और हम जो दुनिया की सबसे बड़ी तजारती शहरा के चौराहे पर बसते हैं और मिस्र इराक की अजीम शान सल्तनतों की सरहद पर आबाद हैं, अगर हम काफिलों के को छेड़ना बंद कर दें और हम बेज़रर बनकर पुरअमन बनकर रह जाएं, तो ये जो माशी और सियासी फवायद हमें अपनी जुग्राफियाई पोजीशन से हासिल हो रहे हैं सब ख़त्म हो जाएंगे। और आसपास की क़ुव्वतों पर जो हमारा जो खौफ मौजूद है वो बाकी नहीं रहेगा। ये बात सिर्फ शुएब अलैहिस्सलाम की कौम ने ही नहीं कही, बल्कि हर ज़माने में बिगड़े हुए लोगों ने हक़ और ईमानदारी के रास्ते पर चलने में ऐसे ही ख़तरात को महसूस किया है। हक तो हक है, वो तमाम को नज़र आता है कि ये सच्चाई क्या है, सही क्या है और ग़लत क्या है, लेकिन उसके मानने में जो ख़तरात, क़ुरान अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर ये कुरान उनकी ख्वाहिशात के पीछे चलता तो उसको ज़रूर मान लेते। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब तौहीद दावत तौहीद को लेकर उठे तो बाप दादा के दीन से बढ़कर जो चीज़ जो क्रैश जो उनकी गुस्से और उनकी मुखालफत की जो वजह जो बनी थी वो यही थी। इस दावत वजह से उन्हें अपना दुनियावी मफाद खतरे में नज़र आ रहा था। वो समझते थे कि अगर माकूल दलीलों से अगर हम बुत परस्ती को गलत और तौहीद परस्ती को सही मान लें तो भी बुत परस्ती को छोड़ना और इस दावत को कबूल करना हमारे लिए तबाह कुन है। ऐसा करने से तमाम अरब हमारे खिलाफ हो जाएंगे और वो भड़क उठेंगे, काबा की तौलियत से हमें बेदखल कर दिया जाएगा। बुत परस्त कबाइल उनके साथ जो हमारे मुआहदाना ताल्लुकात हैं वो ख़त्म हो जाएंगे और जिस शहरा से हमारा तजारती काफिले जो गुज़रते हैं वो ख़तरे में पड़ जाएंगे, क्योंकि वो अपने उस तजारत ताजर थे और उनके तजारती काफिले जिस रास्ते से गुज़रते थे वहाँ के कबास पास के कबाइलों से उन्होंने दोस्ताना ताल्लुकात बना रखे थे। उनके शेख को वो अपने हदिया वगैरह भेजते थे ताकि उनके काफिले सुकून से गुजर जाएं, उनको कोई लूट मार ना हो, कोई उस पर दस्तराजी ना करे। तो वो कहते थे कि और दूसरी बात ये थी कि वो सूदी कारोबार जिसमें करीब करीब सारे हमसाए कबीले जकड़े हुए थे, तो वो कह रहे थे कि इसकी वजह से तमाम जो है नुकसान में पड़ जाएंगे, सब ख़त्म हो जाएंगे। तो ये अहले अरब की अहले क़ुरैश की बेबसरती का आलम था। एक तरफ अल्लाह के रसूल कह रहे हैं कि इस कलमे को मान लो तो तुम अरब और अजम के बादशाह हो जाओगे, और दूसरी तरफ वो कह रहे थे कि हमारी दुनिया ख़तरे में पड़ जाएगी, नुकसान में पड़ जाएगी। ये दरअसल ये हर ज़माने में हुआ है और आज भी यही है कि हक इसलिए नागवार होता है कि इंसान हमें अपना दुनिया हमारी दुनियावी नुकसान नज़र आता है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें वो ईमान वाला बनाए, हमें उस ईमान वाला बनाए कि हम अपनी इस दुनिया से ज़्यादा हमें आखिरत, वो दुआ है ना, वमन यकीन माँ तो हम इन वाला मदार दुनिया, अल्लाह हमें वो यकीन अता कर दे, अल्लाह हमें उस जन्नत का उस आखिरत का तेरी मुलाकात का वो यकीन हमें अता कर दे कि हम उसके लिए हम दुनिया के सारे नुकसान उठाने के लिए तैयार हो जाएँ। अल्लाह ताला हमें वो ईमान अता करे। कभी ऐसा नहीं हुआ कि हमने किसी बस्ती में नबी भेजा हो और उस बस्ती के लोगों को पहले तंगी और सख्ती में मुब्तला ना किया हो इस ख्याल से कि शायद वो आजजी पर उतर आएं, फिर हमने उनकी बदहाली को खुशहाली से बदल दिया, यहाँ तक कि खूब फले फूले और कहने लगे कि हमारे असलाफ पर भी अच्छे और बुरे दिन आते ही रहे हैं। आखिरकार हमने उन्हें अचानक पकड़ लिया और उन्हें खबर तक न हुई। अगर बस्तियों के लोग ईमान लाते और तकवा की रविश अख्तियार करते तो हम उन पर आसमान और ज़मीन से बरकतों के दरवाजे खोल देते, मगर उन्होंने तो झुटलाया, लिहाजा हमने उस बुरी कमाई के हिसाब में उन्हें पकड़ लिया जो वो समेट रहे थे। फिर क्या बस्तियों के लोग अब इस बात से बेखौफ हो गए हैं कि हमारी गिरफ्त कभी अचानक उन पर रात के वक्त ना आ जाए जबकि वो सोते पड़े हों, या उन्हें इत्मीनान हो गया है कि हमारा मजबूत हाथ कभी यह कैक उन पर दिन के वक्त ना पड़ेगा जबकि वो खेल रहे हों। क्या ये लोग अल्लाह की चाल से बेखौफ हैं? हालांकि अल्लाह की चाल से वही कौम बेखौफ होती है जो तबाह होने वाली है। और क्या इन लोगों की जो साबिक अहल ज़मीन के बाद ज़मीन के वारिस हुए इस अमर वाकई से कुछ न सबक नहीं इस वाकई ने उन्हें कुछ सबक नहीं दिया कि अगर हम चाहें तो उनके कसूरों पर उन्हें पकड़ सकते हैं? अगर वो सबक आमोज़ हकाइक़ तगाफ़ुल बरतते
ہم ان کے دلوں پر مہر لگا دیتے پھر وہ کچھ نہیں سنتے۔ یہ قوم ہے جن کے قصے ہم تمہیں سنا رہے ہیں، تمہارے سامنے مثال موجود ہے جو ان کے رسول اور ان کے پاس کھلی کھلی نشانیاں لے کر آئے، مگر جس چیز کو ایک دفعہ جھٹلا چکے تھے پھر اسے وہ ماننے والے نہ تھے۔ دیکھو اس طرح ہم منکرین حق کے دلوں پر مہر لگا دیتے ہیں، ہم نے ان میں سے اکثر میں کوئی پاس عہد نہ پایا بلکہ اکثر کو فاسق ہی پایا۔ میری بہنوں یہ قصے اس میں ہمارے لیے بہت سبق ہے کہ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کیا وہ اس پاس سے بے خوف ہیں کہ اللہ اچانک ان کے رات پر کیا ہماری گرفت کہ اچانک ہماری گرفت ان پر آ جائے جبکہ وہ سوتے پڑے ہوں، یا ہمارا مضبوط ہاتھ کبھی یہ کہا کہ ان پر دن کے وقت نہ آ پڑے۔ تو میری بہنوں ہم واقعی ایسا لگتا ہے کہ ہم وہی قوم ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک سال سے جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں کہ پچھلے سال بھی رمضان، تراویح اور جو کچھ وہ تھا، کیا یہ حقیقت ہو یا سازش، جس سے گزر رہے ہیں کیا اس سے ہم نے کچھ سبق حاصل کیا؟ مسجدیں کھلی بھی تو کتنا ہم اس کی طرف، ہمارے زندگی میں کتنا فرق آیا، کتنا ہم نے باجماعت نماز کی پابندی کی، ہمارے گھر والوں نے، ہمارے شوہر، ہمارے بچوں نے۔ یہ ٹھہر کر سوچنے کا مقام ہے کہ جو کچھ بھی ہے اللہ کی تدبیر، اللہ تعالیٰ تو وما کر اللہ، انہوں نے تدبیر کی، اللہ بھی تدبیر کرتا ہے، تو اللہ کی تدبیر کے آگے کسی کی تدبیر، کسی کے مکر و فریب کارگر نہیں ہو سکتا، اللہ کہ اللہ ہی نہ چاہے۔ تو اللہ سے ہمیں بہت زیادہ دعا کرنی چاہیے، استغفار کرنا ہے اور اپنے عملوں پر غور فکر کرنا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ اللہ ہم سے ناراض ہے، کیا وجہ ہے کہ یہ رمضان ایسا ہمارا گزر رہا ہے، کیا یہ مسجدیں صرف رمضان کے لیے تھیں، یہ بے چینی ہمارے صرف رمضان میں ہوتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر غور فکر کرنے والا بنائے۔ کیا ان لوگوں کو جو سابق اہل زمین کے بعد زمین کے وارث ہوئے، اس واقعے نے انہیں کچھ سبق نہیں دیا کہ اگر ہم چاہیں تو ان کے قصوروں پر ہم انہیں پکڑ سکتے ہیں، اور ہم ان کے دلوں پر مہر لگا دیتے ہیں پھر کچھ نہیں سنتے؟ یہ قوم ہے جن کے قصے ہم تمہیں سنا رہے ہیں، تمہارے سامنے مثال موجود ہیں، ان کے رسول ان کے پاس کھلی کھلی نشانی لے کر آئے، مگر جس چیز کو ایک دفعہ جھٹلا چکے تھے پھر اسے ماننے والے نہ تھے۔ دیکھو اس طرح ہم منکرین حق کے دلوں پر مہر لگا دیتے ہیں، ہم نے ان میں سے اکثر کوئی فاسق عہد نہ پایا بلکہ اکثر کو فاسق ہی ان کے پاس کوئی عہد نہ پایا بلکہ اکثر کو فاسق ہی پایا۔ پھر ان قوموں کے بعد ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیوں کے ساتھ فرعون اور اس قوم کے سرداروں کے پاس بھیجا، مگر انہوں نے بھی ہمارے نشانیوں کے ساتھ ظلم کیا، بس دیکھو ان مفسدوں کا کیا انجام ہوا۔ موسیٰ نے کہا، اے فرعون، میں کائنات کے مالک کی طرف سے بھیجا ہوا آیا ہوں، میرا منصب یہی ہے کہ اللہ کا نام لے کر کوئی بات حق کے سوا نہ کہوں، میں تم لوگوں کے پاس تمہارے رب کی طرف سے صریح دلیل ماموریت لے کر آیا ہوں، لہٰذا تو بنی اسرائیل کو میرے ساتھ بھیج دے۔ فرعون نے کہا، اگر تو کوئی نشانی لایا ہے تو اپنے دعوے میں سچا ہے تو اسے پیش کر۔ موسیٰ نے کہا، موسیٰ نے اپنا عصا پھینکا اور ایک جیتا جاگتا زہا تھا، اس نے اپنی جیب سے ہاتھ نکالا اور سب دیکھنے والوں کے سامنے وہ چمک رہا تھا۔ اس پر فرعون کی قوم کے سرداروں نے آپس میں کہا کہ یقیناً یہ شخص بڑا ماہر جادوگر ہے، تمہیں تمہاری زمین سے بے دخل کرنا چاہتا ہے، اب کہو کیا کہتے ہو؟ پھر ان سب نے فرعون کو مشورہ دیا کہ اسے اور اس کے بھائی کے کو انتظار میں رکھیے اور تمام شہروں میں ہرکارے بھیج دیجئے کہ ہر ماہر فن جادوگر کو آپ کے پاس لے آئے۔ چنانچہ جادوگر فرعون کے پاس آ گئے، انہوں نے کہا، ہم غالب رہے تو ہمیں اس کا صلہ تو ضرور ملے گا۔ فرعون نے جواب دیا، ہاں، اور تم اس صورت میں تم ہمارے مقرب بن جاؤ گے۔ پھر انہوں نے موسیٰ سے کہا، کیا تم پھینکتے ہو یا ہم پھینکیں؟ موسیٰ نے جواب دیا کہ تم ہی پھینکو۔ انہوں نے جو اپنے آچھر پھینکے تو نگاہوں کو مسحور اور دلوں کو خوف زدہ کر دیا، اور وہ بڑا ہی زبردست جادو بنا کر لائے تھے۔ ہم نے موسیٰ کو اشارہ کیا کہ پھینک اپنا عصا، اس کا پھینکنا تھا کہ آن کے آن میں ان کے جھوٹے تلسم کو نگلتا چلا گیا۔ اس طرح جو حق تھا وہ حق ثابت ہوا، اور جو کچھ انہوں نے بنا رکھا تھا وہ باطل ہو کر رہ گیا۔ فرعون اور اس کے ساتھی میدان مقابلہ میں مغلوب ہوئے اور فتح مند ہونے کے بجائے الٹے ذلیل ہو گئے، اور جادوگروں کا یہ حال یہ ہوا کہ گویا کسی چیز نے اندر سے انہیں سجدے میں گرا دیا۔ کہنے لگے، ہم نے مان لیا رب العالمین کو، اس رب کو جسے موسیٰ اور ہارون مانتے ہیں۔ فرعون نے کہا، تم اس پر ایمان لے آئے قبل اس کے کہ میں تمہیں اجازت دوں؟ یقیناً یہ کوئی خفیہ سازش ہے جو تم لوگوں نے دارالسلطنت میں کی تاکہ اس کے مالکوں کو اقتدار سے بے دخل کر دو۔
अच्छा तो इसका नतीजा अब तुम्हें मालूम हो जाता है, तो मैं तुम्हारे हाथ पांव मुखालिफ सुन्नतों से कटवा दूंगा और उसके बाद तुम सबको सूली पर चढ़ाऊंगा। उन्होंने जवाब दिया कि बहरहाल हमें पलटना अपने रब ही की तरफ है, तो जिस बात पर हमसे इंतकाम लेना चाहता है वो उसके सिवा कुछ नहीं है कि हमारे रब की निशानी जब हमारे सामने आ गई तो हमने उन्हें मान लिया। ए रब हम पर सब्र का फैजान कर और हमें दुनिया से उठा तो इस हाल में कि हम तेरे फरमा बरदार हों। फिरौन से उसकी कौम के सरदारों ने कहा, क्या तुम मूसा और उसकी कौम को यूं ही छोड़ देगा कि मुल्क में फसाद फैलाएं और वो तेरे मबूदों की बंदगी छोड़ बैठे। फिरौन ने जवाब दिया, मैं उनके बेटों को कत्ल कराऊंगा और उनके औरतों को जीता रहने दूंगा, हमारी इकतदार की गिरफ्त उन पर मजबूत है। मूसा ने अपनी कौम से कहा, अल्लाह से मदद मांगो और सब्र करो, जमीन अल्लाह की है, अपने बंदों में से जिसको चाहता है उसका वारिस बना देता है और आखिरी कामयाबी उन्हीं के लिए है। जो उससे डरते हुए काम करें उसकी कौम के लोगों ने कहा, तेरे आने से पहले भी हम सताए जाते थे और अब तेरे आने पर भी सताए जा रहे हैं। उसने जवाब दिया, करीब है वो वक्त तुम्हारा रब तुम्हारे दुश्मन को हलाक कर दे और तुमको ज़मीन में खलीफा बनाए, फिर देखे कि तुम कैसे अमल करते हो। हमने फिरौन के लोगों को कई साल कहत और पैदावार की कमी में मुबतला रखा कि शायद उनको होश आए, मगर उनका हाल ये था कि जब अच्छा ज़माना आता तो कहते कि हम इसी के मुस्तहिक हैं और जब बुरा ज़माना आता तो मूसा और उनके साथियों को अपने लिए फालबट ठहराते। हालांकि दर हकीकत उनकी फालबट तो अल्लाह के पास थी, मगर उनमें से अक्सर बेइल्म थे। उन्होंने मूसा से कहा कि तू हमें मसूर करने के लिए खाक कोई भी निशानी ले आए, हम तो तेरी बात मानने वाले नहीं हैं। आखिरकार हमने उन पर तूफान भेजा, टिड्डी छोड़े, सुरसरियाँ फैलाई, मेंढक निकाले और खूब बरसाया और खून बरसाए, ये सब निशानियाँ अलग अलग करके दिखाई, मगर वो सरकशी किए चले गए और बड़े ही मुजरिम लोग थे। जब कभी उन पर बला नाजिल हो जाती तो कहते, ए मूसा तुझे अपने रब की तरफ से जो मनसब हासिल है उसकी बना पर हमारे हक में दुआ कर, अगर अब की हमसे बला टाल दे तो हम तेरी बात मान लेंगे और बनी इसराइल को तेरे साथ भेज देंगे, मगर जब हमने उन पर अजाब एक वक्त मुकर्रर तक के लिए जिसको वो बहरहाल पहुंचने वाले थे हटा लेते तो एक लख्त वो अपने अहद से फिर जाते, तब हमने उनसे इंतकाम लिया और उन्हें समंदर में गर्क कर दिया क्योंकि उन्होंने हमारी निशानियों को छुटलाया था और उनसे बेपरवाह हो गए थे। और उनकी जगह हमने उन लोगों को जो कमज़ोर बनाकर रखे गए थे उस सरजमीन के मशरिक और मगरिब का वारिस बना दिया जिसे हमने बरकतों से मालामाल किया था। इस तरह बनी इसराइल के हक में तेरे रब का वादा खैर पूरा हुआ क्योंकि उन्होंने सब्र से काम लिया था और फिरौन और उसकी कौम का वो सब कुछ बर्बाद कर दिया गया जिसे वो बनाते और चढ़ाते थे। बनी इसराइल को हमने समंदर से गुजार दिया, फिर वो चले और रास्ते में एक ऐसी कौम पर उनका गुजर हुआ जो अपने चंद बुतों की गुरविदा बनी हुई थी। कहने लगे, ए मूसा हमारे लिए भी कोई ऐसा माबूद बना दे जैसे इन लोगों के माबूद हैं। मूसा ने कहा तुम लोग बड़ी नादानी की बातें करते हो, ये लोग जिस तरीक़ा की पैरवी कर रहे हैं वो तो बर्बाद होने वाला है और जो अमल वो कर रहे हैं वो सरासर बातिल है। फिर मूसा ने कहा, क्या मैं अल्लाह के सिवा कोई और माबूद तुम्हारे लिए तलाश करूँ, हालांकि वो अल्लाह ही है जिसने तुम्हें दुनिया भर की कौमों पर फजीलत बख्शी। अल्लाह फरमाता है, वो वक्त याद करो जब हमने फिरौन वालों से तुम्हें निजात दी जिनका हाल ये था कि तुम्हें सख्त अजाब में मुबतला रखते थे और तुम्हारे बेटों को कत्ल करते थे और तुम्हारी औरतों को जिंदा रखते थे और इसमें तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारी बड़ी आजमाइश थी। हमने मूसा को 30 शब रोज के लिए कोहे सीना पर तलब किया और बाद में 10 दिन का और इजाफा कर दिया। इस तरह उसके रब की मुकर्रर मुद्दत पूरी 40 दिन हो गई। मूसा ने चलते हुए अपने भाई हारून से कहा कि मेरे पीछे तुम मेरे कौम में मेरी जानशीनी करना और ठीक काम करते रहना और बिगाड़ पैदा करने वालों के तरीके पर न चलना। जब वो हमारे मुकर्रर किए हुए वक्त पर पहुंचे और उसके रब ने उससे कलाम किया तो उसने इल्तिजा की, ऐ रब मुझे आराए नजर दे कि मैं तुझे देखूं। फरमाया, तू मुझे नहीं देख सकता, हाँ जरा सामने के पहाड़ की तरफ देख, अगर वो अपनी जगह कायम रह जाए तो अलबत्ता तू मुझे देख सकेगा। चुनांचा उसके रब ने जब पहाड़ पर तजल्ली की तो उसे रेजा रेजा कर दिया और मूसा गश खाकर गिर पड़ा। जब होश आया तो बोला, पाक है तेरी जात, मैं तेरे हुजूर तौबा करता हूँ और सबसे पहला ईमान लाने वाला मैं हूँ। फरमाया, ए मूसा मैंने तमाम लोगों पर तरजीह देकर तुझे मुंतखब किया, मेरी पैगंबरी करे और मुझे हम कलाम हो, बस जो कुछ मैं तुझे दूँ उसे ले और शुक्र बजा ला। उसके बाद हमने मूसा को हर शोबे ज़िंदगी के मुतालिक नसीहत और हर पहलू के मुतालिक वाज़ेह हिदायत तख्तियों पर लिख कर दे दी और उससे कहा, इन हिदायत को मजबूत हाथों से संभाल
اور اپنی قوم کو حکم دے کہ ان کے بہتر مفہوم کی پیروی کریں، اور قریب میں تمہیں فاسقوں کے گھر دکھاؤں گا۔ میں اپنی نشانیوں سے ان لوگوں کی نگاہیں پھیر دوں گا جو بغیر کسی حق کے زمین میں بڑے بنتے ہیں، وہ خواہ کوئی نشانی دیکھ لیں کبھی اس پر ایمان نہ لائیں گے۔ اگر سیدھا راستہ ان کے سامنے آئے تو اسے اختیار نہ کریں گے، اور اگر ٹیڑھا راستہ نظر آ جائے تو اس پر چل پڑیں گے، اس لیے کہ انہوں نے ہمارے نشانیوں کو جھٹلایا اور ان سے بے پرواہی کرتے رہے۔ ہمارے نشانیوں کو جس کسی نے جھٹلایا اور آخرت کی پیشی کا انکار کیا، اس کے سارے اعمال ضائع ہو گئے۔ کیا لوگ اس کے سوا کچھ اور جزا پا سکتے ہیں کہ جیسا کریں ویسا بھریں؟ موسیٰ کے پیچھے اس کی قوم کے لوگوں نے اپنے زیوروں سے ایک بچھڑے کا پتلا بنا لیا جس میں سے بیل کی سے آواز نکلتی تھی۔ کیا انہیں نظر نہ آتا تھا کہ وہ نہ ان سے بولتا ہے نہ کسی معاملہ میں ان کی رہنمائی کرتا ہے، مگر پھر بھی انہوں نے اسے معبود بنا لیا، اور وہ سخت ظالم تھے۔ پھر جب ان کی فریب خوردگی کا طلسم ٹوٹ گیا اور انہوں نے دیکھ لیا کہ وہ در حقیقت وہ گمراہ ہو گئے ہیں، تو کہنے لگے کہ اگر ہمارے رب نے ہم پر رحم نہ فرمایا اور ہم سے درگزر نہ کیا تو ہم برباد ہو جائیں گے۔ ادھر موسیٰ غصے اور رنج میں بھرا ہوا اپنی قوم کی طرف پلٹا، آتے ہی اس نے کہا، بہت بری جانشینی کی تم لوگوں نے میرے بعد، کیا تم سے اتنا صبر نہ ہوا کہ میں رب کے حکم کا انتظار کر لیتے؟ اور وہ تختیاں پھینک دیں اور اپنے بھائی ہارون کے سر کے بال پکڑ کر اسے کھینچا۔ ہارون نے کہا، ہے میری ماں کے بیٹے، ان لوگوں نے مجھے دبا لیا اور قریب تھا کہ مجھے مار ڈالتے، پس تو دشمنوں کو مجھ پر ہنسنے کا موقع نہ دے اور اس ظالم گروہ کے ساتھ مجھے شامل نہ کر۔ تب موسیٰ نے کہا، اے رب، مجھے اور میرے بھائی کو معاف کر، اپنے ہمیں اپنے رحمت میں داخل فرما، تو سب سے بڑھ کر رحیم ہے۔ جواب میں ارشاد ہوا، جن لوگوں نے بچھڑے کو معبود بنایا وہ ضرور اپنے رب کے غضب میں گرفتار ہو کر رہیں گے اور دنیا کی زندگی میں ذلیل ہوں گے۔ جھوٹ کرنے والوں کو ہم ایسی ہی سزا دیتے ہیں، اور جو لوگ برے عمل کریں پھر توبہ کر لے اور ایمان لے آئیں تو یقیناً اس توبہ و ایمان کے بعد تیرا رب درگزر اور رحم فرمانے والا ہے۔ پھر جب موسیٰ کا غصہ ٹھنڈا ہوا اس نے وہ تختیاں اٹھا لی جن کی تحریر میں ہدایت اور رحمت تھی ان لوگوں کے لیے جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں، اور اس نے اپنی قوم کے 70 آدمیوں کو منتخب کیا تاکہ وہ اس کے ساتھ ہمارے مقرر کیے ہوئے وقت پر حاضر ہوں۔ جب ان لوگوں کو ایک سخت زلزلے نے آ پکڑا تو موسیٰ نے عرض کیا، اے میرے سرکار، آپ چاہتے تو پہلے ہی ان کو اور مجھے ہلاک کر سکتے تھے، کہ آپ اس قصور میں جو ہم میں سے چند نادانوں نے کیا تھا ہم سب کو ہلاک کر دیں گے؟ یہ تو آپ کی ڈالی ہوئی ایک آزمائش تھی جس کے ذریعے سے آپ جسے چاہتے ہیں گمراہی مبتلا کر دیتے ہیں اور جسے چاہتے ہیں ہدایت بخش دیتے ہیں۔ ہمارے سرپرست تو آپ ہی ہیں، بس ہمیں معاف کر دیجئے اور ہم پر رحم فرمائیے، آپ سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والے ہیں، اور ہمارے لیے اس دنیا کی بھی بھلائی لکھ دیجئے اور آخرت کی بھی، ہم نے آپ کی طرف رجوع کر لیا۔ جواب میں ارشاد ہوا، سزا تو میں جسے چاہتا ہوں دیتا ہوں، مگر میری رحمت ہر چیز پر چھائی ہوئی ہے، اور اسے میں ان لوگوں کے حق میں لکھوں گا جو نافرمانی سے پرہیز کریں گے، زکات دیں گے اور میرے آیتوں پر ایمان لائیں گے۔ پس آج یہ رحمت ان لوگوں کا حصہ ہے جو اس پیغمبر نبی امی کی پیروی اختیار کریں جس کا ذکر انہیں اپنے یہاں تورات اور انجیل میں لکھا ہوا ملتا ہے۔ وہ انہیں نیکی کا حکم دیتا ہے، بدی سے روکتا ہے، ان کے لیے پاک چیزیں حلال اور ناپاک چیزیں حرام کرتا ہے، اور ان پر سے وہ بوجھ اتارتا ہے جو ان پر لدے ہوئے تھے، اور وہ بندشیں کھولتا ہے جن میں وہ جکڑے ہوئے تھے۔ لہذا جو لوگ اس پر ایمان لے آئیں اور اس کی حمایت اور نصرت کریں اور اس روشنی کی پیروی اختیار کریں جو اس کے ساتھ نازل کی گئی ہے، وہی فلاح پانے والے ہیں۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہو کہ اے انسانوں، میں تم سب کی طرف اس خدا کا پیغمبر ہوں جو زمین اور آسمانوں کی بادشاہی کا مالک ہے، اس کے سوا کوئی خدا نہیں ہے، وہی زندگی بخشتا ہے، وہی موت دیتا ہے، پس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے بھیجے ہوئے نبی امی پر جو اللہ اور اس کے ارشادات کو مانتا ہے، اور پیروی اختیار کرو، اس کی امید ہے کہ تم راہ راست پا لو گے۔ موسیٰ کی قوم میں ایک گروہ ایسا بھی تھا جو حق کے مطابق ہدایت کرتا اور حق کے مطابق انصاف کرتا تھا، اور ہم نے اس قوم کو 12 گھرانوں میں تقسیم کر کے انہیں مستقل گروہوں کی شکل دے دی، اور جب موسیٰ سے اس کی قوم نے پانی مانگا تو ہم نے ان کو اشارہ کیا، فلا چٹان پر اپنی لاٹھی مارو، چنانچہ اس چٹان سے ایک 12 چشمے پھوٹ نکلے، اور ہر گروہ نے اپنے پانی لینے کی جگہ متعین کر لی۔ ہم نے ان پر بادل کا سایہ کیا اور ان پر من و سلوہ اتارا، کھاؤ پاک چیزیں جو ہم نے تم کو بخشی ہیں، مگر اس کے بعد انہوں نے جو کچھ کیا تو ہم پر ظلم نہیں کیا بلکہ وہ اپنے آپ ہی پر ظلم کرتے رہے۔ یاد کرو وہ وقت جب ان سے کہا گیا تھا کہ اس بستی میں جا کر بس جاؤ،
اس کی پیداوار سے اپنے حسب منشا روزی حاصل کرو، حتتن حتتن کہتے جاؤ اور شہر کے دروازے میں سجدہ ریز ہوتے ہوئے داخل ہو، اور ہم تمہاری خطائیں معاف کریں گے اور نیک رویہ اختیار کرنے والوں کو مزید فضل سے نوازیں گے، مگر جو لوگ ان میں سے ظالم تھے انہوں نے اس بات کو جو ان سے کہی گئی تھی بدل ڈالا، اور نتیجہ یہ ہوا کہ ہم نے ان کے ظلم کے پاداش میں ان پر آسمان سے عذاب بھیج دیا۔ اور ذرا ان سے اس بستی کا حال بھی پوچھو جو سمندر کے کنارے واقع تھی، انہیں یاد دلاؤ وہ واقعہ کہ وہاں کے لوگ سبت کے دن ایک احکام الہی کی خلاف ورزی کرتے تھے، اور یہ کہ مچھلیاں سبت کے ہی دن ابھر ابھر کر ان کے سامنے آتی تھی اور سبت کے سوا باقی دنوں نہیں آتی تھیں۔ یہ اس لیے ہوتا تھا کہ ہم ان کے نافرمانی کی وجہ سے ان کو آزمائش میں ڈال رہے تھے، اور انہیں یہ بھی یاد دلاؤ کہ جب ان میں سے ایک گروہ نے دوسرے گروہ سے کہا تھا کہ تم ایسے لوگوں کو کیوں نصیحت کرتے ہو جنہیں اللہ ہلاک کرنے والا یا سخت سزا دینے والا ہے، تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم یہ سب کچھ تمہارے رب کے حضور اپنی معذرت پیش کرنے کے لیے کرتے ہیں، اور اس امید پر کرتے ہیں شاید یہ لوگ اس کی نافرمانی سے پرہیز کرنے لگیں۔ آخر کار جب وہ ان ہدایات کو بالکل ہی فراموش کر گئے جو انہیں یاد کرائی گئی تھی، تو ہم نے ان لوگوں کو بچا لیا جو برائی سے روکتے تھے، اور باقی سب لوگوں کو جو ظالم تھے ان کی نافرمانیوں پر سخت عذاب میں پکڑ لیا۔ پھر جب وہ پوری سرکشی کے ساتھ وہی کام کیے چلے گئے جس سے انہیں روکا گیا تھا، تو ہم نے کہا کہ ہو جاؤ ذلیل خوار بندر۔ یہاں جو ذکر ہوا ہے سب وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاجِرَةَ الْبَحْرِ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ إِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ يَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرَّعًا وَيَوْمَ لَا يَهْبِتُونَ عَلَىٰ تَأْتِيهِمْ۔ یہ 163 آیت نمبر، یہ بنی اسرائیل کا یہاں پر قصہ بیان ہوا ہے۔ بنی اسرائیل کے لیے یہاں سبت ہفتہ کے دن کو کہتے ہیں، سنیچر کا دن بنی اسرائیل کی عبادت کا مقرر تھا، یہ دن بنی اسرائیل کے لیے مقدس قرار دیا گیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے اسے اپنے اور اولاد اسرائیل کے درمیان پشت در پشت تک دائمی عہد کا نشان قرار دیتے ہوئے تاکید کی تھی کہ اس روز کوئی دنیاوی کام نہ کیا جائے، گھروں میں آگ تک نہ جلائی جائے، جانوروں اور لوڈیوں غلاموں تک سے کوئی خدمت نہ لی جائے، یعنی اس روز ہفتے کے دن سنیچر کے دن کوئی بھی دنیاوی کام نہ کیا جائے، اور یہ کہ جو شخص اس ضابطہ کی خلاف ورزی کرے گا اسے قتل کر دیا جائے گا، یہ ان کے لیے حکم تھا۔ لیکن بنی اسرائیل یہ چونکہ مچھلیوں کا کاروبار کرتے تھے، اور ہفتے کے دن سنیچر کے دن مچھلیاں خوب ابھر ابھر کر آتی تھیں اوپر، اب ان کو دیکھ کر یہ دنیا کے حریص ان کو لالچ ہوا، پہے تو وہ چھپ چھپا کر یہ اللہ کے حکم کے خلاف ورزی کرتے یہ تھے کہ وہ جمعہ کے روز وہ سنیچر کے روز وہاں پہ جال بچھا دیتے تھے، مچھلیاں اس میں پھنس جاتی تھیں، اور سنیچر کا دن جب گزر جاتا تو سنڈے کے دن وہ جا کر وہ مچھلیاں نکال لیتے تھے۔ پھر اس کے بعد ان کے دل اور محکم ہو گئے اور پھر سخت ہو گئے، اور یہ جا کر الاعلان اس کی خلاف اس قانون کی اعلانیہ خلاف ورزی انہوں نے شروع کر دی، یہاں تک کہ یرمیاہ نبی جو ان کے زمانہ میں گزرے ہیں انہوں نے اس سے سختی سے روکا، اور وہ الاعلان یروشلم کے پھاٹکوں سے بھی لوگ اس دن سبت کے دن مال اسباب لے کر گزرنے لگے، پورا وہ کاروبار اسی دن کرنے لگے سبت کے دن۔ تو اس پر یرمیاہ نبی نے ان کو خدا کی طرف سے یہودیوں کو دھمکی دی کہ اگر تم لوگ شریعت کی اس کھلم کھلا خلاف ورزی سے باز نہیں آئے تو یروشلم کو جلا دیا جائے گا، مگر اس کے بعد بھی انہوں نے وہ نہ مانے تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو بندر بنا دیا۔ اب دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ بندوں کی آزمائش کے جو طریقے اختیار فرماتا ہے ان میں سے ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ جب کسی شخص یا گروہ کے اندر ان کے اندر نافرمانی کا میدان جب بڑھنے لگتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کے سامنے اس نافرمانی کے مواقع کا دروازہ بھی کھول دیتا ہے، تاکہ جو ان کے اندر ان کی خواہشات جو چھپی ہوئی ہیں نا وہ پوری طرح کھل کر نمایاں ہو جائیں، اور جن جرائم سے وہ اپنے دامن کو خود داغدار کرنا چاہتے ہیں ان سے وہ صرف اس لیے باز نہ رہ جائیں کہ ان کے ارتکاب کا ان کو موقع نہیں ملا، بلکہ اس نافرمانی کے موقع ان کے سامنے ہو تاکہ ثابت ہو جائے۔ جیسے کہ اب دیکھیں کہ جب ان کے بابل شہر میں جب وہاں پر جادوگری کے وہ پھیلا ہوا تھا
تو اللہ تعالیٰ نے وہاں پر ان کو کیوں بھیجا تھا فرشتوں کو، جبکہ جادو حرام تھا، مگر اس لیے بھیجا کہ تاکہ وہ تباہ، ان کی خواہش تھی، وہ اس میں وہ تھے، وہ چاہتے تھے کچھ ایسی چیزیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو آزمائش کے لیے بھیجا تاکہ یہ واضح ہو جائے جو ان کے نافرمانی اندر سے ہیں، وہ بالکل کھل کر سامنے آ جائیں۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ان کو، ان کے اندر جب نافرمانی کے جذبات کو دیکھا، تو اللہ تعالیٰ نے کھل کر ان کی آزمائش کی، ان کو اس مواقع سامنے لے آیا۔ اور وہ تو جب یہ اس بستی میں یہ اعلان ہونے لگا، تو اس میں تین، تمام کے تمام اس میں نہیں تھے، بلکہ تین طرح کے گروہ لوگ تھے۔ ایک تو وہ گروہ تھا کہ جو اعلان اس کی خلاف ورزی کرتا تھا اس ضابطے کی، شریعت کی، اور دوسرا وہ تھا جو شریعت کے خلاف ورزی تو نہیں کرتا تھا مگر وہ اس سے روکتا بھی نہیں تھا۔ مگر ایک گروہ ایسا تھا جو خود بھی روکتا تھا اور لوگوں کو روکنے کی کوشش بھی کرتا تھا۔ تو ان لوگوں نے کہا، جو لوگ اس کی خلاف ورزی تو نہیں کر رہے تھے مگر روکتے بھی نہیں تھے، ان لوگوں نے کہا کہ تم لوگ روکتے ہو، یہ تو اتنا بگڑ گئے ہیں، اتنا بگڑ گئے ہیں کہ اگر ان کو روکنے کا کوئی، ان کو سمجھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کہا کہ ہم اس لیے کرتے ہیں تاکہ یہ لوگ، انہوں نے کہا کہ ہم اس لیے کرتے ہیں کہ شاید کہ یہ لوگ باز آ جائیں۔ قالوا معذرت الى ربکم، ہم اپنے رب کے سامنے معذرت پیش کرنے کے لیے، یعنی ہمارے رب، جب ہمارا رب ہم سے پوچھے تو ہم یہ کہہ سکیں کہ اللہ ہم نے انہیں روکا تھا، انہیں سمجھایا تھا۔ اور لعلکم ولعلہم یتقون، ہو سکتا ہے وہ بچ بھی جائیں۔ تو میری بہنوں، جب اللہ تعالیٰ نے فلما نسوا ما ذکروا به انجینا الذین ینهون عن السوء، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے ان لوگوں کو بچا لیا، انجینا الذین ینهون عن السوء، جو لوگ اس برائی سے روکتے تھے۔ یعنی جب اللہ کا عذاب آیا ہوگا تو ظاہر سی بات ہے تین گروہ ہوئے، دو ہی اس میں لوگ، ایک بچنے والا گروہ ہوگا، ایک عذاب میں ڈوبنے والا۔ تو قرآن ان لوگوں کے لیے کہتا ہے کہ ہم نے ان لوگوں کو بچایا جو اس برائی سے روکتے تھے، یعنی دو گروپ اس عذاب میں غرق ہو جانے والوں میں۔ تو اللہ، یہ ہوتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بستی میں معروف نہیں عن المنکر کا جو فریضہ ہے اتنا ہی ضروری ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ کا جب عذاب آتا ہے تو جو بچنے والے ہیں انہیں بھی اللہ، قرآن ان کی تصدیق وہ کرتا ہے جو لوگ اس برائی سے روکتے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں شمارا شمار ان لوگوں میں کرے جو برائی سے بچتے بھی ہیں اور برائی سے لوگوں کو روکتے بھی ہیں۔ آخر کار جب وہ ان ہدایات کو بالکل ہی فراموش کر گئے جو انہیں یاد کرائی گئی تھیں، تو ہم نے ان لوگوں کو بچا لیا جو برائی سے روکتے تھے، اور باقی سب لوگوں کو جو ظالم تھے ان کی نافرمانیوں پر سخت عذاب میں پکڑ لیا۔ پھر جب وہ پوری سرکشی کے ساتھ وہی کام کیے چلے گئے تو جس سے انہیں روکا گیا تھا، تو ہم نے کہا کہ بندر ہو جاؤ، ذلیل اور خوار، اور یاد کرو جب کہ تمہارے رب نے اعلان کر دیا وہ قیامت تک برابر ایسے لوگ بنی اسرائیل پر مسلط کرتا رہے گا جو ان کو بدترین عذاب دیں گے، یقیناً تمہارا رب سزا دینے میں تیز دست ہے، اور یقیناً وہ درگزر اور رحم سے بھی کام لینے والا ہے۔ ہم نے ان کو زمین میں ٹکڑے ٹکڑے کر کے بہت سی قوموں میں تقسیم کر دیا، کچھ لوگ ان میں نیک تھے اور کچھ اس سے مختلف، اور ہم ان کو اچھے اور برے حالات سے آزمائش مبتلا کرتے رہے ہیں کہ شاید یہ پلٹ آئیں۔ پھر اگلی نسلوں کے بعد ایسے ناخلف لوگ ان کے جانشین ہوئے جو کتاب الہی کے وارث ہو کر اس دنیا دنی کے فائدے سمیٹتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ توقع ہے ہمیں معاف کر دیا جائے گا، اگر وہی متاع دنیا پھر سامنے آتی ہے تو پھر لپک کر اسے لے لیتے ہیں۔ کیا ان سے کتاب کا عہد نہیں لیا جا چکا ہے کہ اللہ کے نام پر وہی بات کہیں جو حق ہو، اور یہ خود پڑھ چکے ہیں، اور جو کتاب میں لکھا ہے آخرت کی قیام گاہ تو خدا ترس لوگوں کے لیے بہتر ہی ہے۔ کیا تم اتنی سی بات نہیں سمجھتے؟ جو لوگ کتاب کی پابندی کرتے ہیں اور جنہوں نے نماز قائم کر رکھی ہے، یقیناً ایسے نیک کردار لوگوں کا اجر ہم ضائع نہیں کریں گے۔ انہیں وہ وقت بھی کچھ یاد ہے جبکہ ہم نے پہاڑ کو ہلا کر ان پر اس طرح چھا دیا تھا گویا وہ چھتری ہے، اور یہ گمان کر رہے تھے کہ وہ ان پر آ پڑے گا، اور اس وقت ہم نے ان سے کہا تھا جو کتاب ہم تمہیں دے رہے ہیں اسے مضبوطی کے ساتھ تھامو، اور جو کچھ اس میں لکھا ہے اسے یاد رکھو، توقع ہے کہ تم غلط روی سے بچ رہو گے۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یاد کر، ان لوگوں کو یاد دلاؤ وہ وقت جب تمہارے رب نے بنی آدم کی پشتوں سے ان کی نسل کو نکالا تھا اور انہیں خود ان کے اوپر گواہ بناتے ہوئے پوچھا تھا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ انہوں نے کہا ضرور آپ ہی ہمارے رب ہیں، ہم اس پر گواہی دیتے ہیں کہ ہم نے اس لیے کیا کہ کبھی تم قیامت کے روز یہ نہ کہو کہ ہم تو اس بات سے بے خبر تھے، یا یہ نہ کہیں لوگوں کو شرک کی ابتدا تو ہمارے باپ دادا نے ہم سے پہلے کی تھی، اور ہم بعد کو ان کی نسل سے پیدا ہوئے،
پھر کیا آپ ہمیں اس قصور میں پکڑتے ہیں جو غلط کار لوگوں نے کیا تھا؟ دیکھو اس طرح ہم نشانیاں واضح طور پر پیش کرتے ہیں اس لیے کرتے ہیں کہ لوگ پلٹ آئیں۔ اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے سامنے اس شخص کا حال بیان کرو جس کو ہم نے اپنی آیات کا علم دیا تھا، مگر وہ ان کی پابندی سے نکل بھاگا، آخر کار شیطان اس کے پیچھے پڑ گیا، یہاں تک کہ وہ بھٹکنے والوں میں شامل ہو کر رہا۔ اگر ہم چاہتے تو اسے ان آیاتوں کے ذریعہ سے بلندی عطا کرتے، مگر وہ تو زمین ہی کی طرف جھک کر رہ گیا اور اپنی خواہش نفسی کے پیچھے پڑا رہا، لہذا اس کی حالت کتے کی سی ہو گئی۔ تم اس پر حملہ کرو تب بھی زبان لٹکائے رہے، اور چھوڑ دو تب بھی زبان لٹکائے رہے، یہی مثال ان لوگوں کے لیے ہے جو ہماری آیات کو جھٹلاتے ہیں۔ یہاں پر دیکھیں ایک کسی شخص کا یہاں پر قصہ بیان ہوا ہے جسے اللہ نے اپنی آیات سے علم سے نوازا تھا۔ ابھی وہ شخص کون ہے یہ تعین نہیں ہے، اللہ اور رسول کی انتہائی اخلاقی بلندی ہے کہ جب وہ کبھی بھی کسی برائی کی مثال پیش کرتے ہیں تو بالعموم اس کے نام کی تصریح، اس کے نام کی صراحت نہیں کرتے، بلکہ اس کی شخصیت پر پردہ ڈال کر اس بری مثال پیش ذکر اس لیے کی جاتی کر دیتے ہیں تاکہ اس سے لوگ عبرت حاصل کریں۔ یہ اب شخص کوئی بھی رہا ہو، لیکن وہ بہرحال اللہ نے اسے اپنے علم سے نوازا تھا، تو اس علم سے وہ چاہتا تو وہ آخرت کی بلندی کو پہنچتا، مگر وہ اس علم کو اس نے دنیا حاصل کیا۔ تو یہاں پر بہت ہی عبرت کا مقام ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ولو شئنا لرفعناہ بہا ولکنہ اخلد الی الارض، اگر ہم چاہتے تو اس کے ذریعے ہم اس بلندی عطا کرتے، ولکنہ اخلد الی الارض، مگر اس علم سے وہ دنیا ہی سمیٹتا رہا، دنیا ہی حاصل کرتا رہا، اور وتبع ہوا، اور اس نے خواہشات کی اتباع کی۔ فمثلہ کمثل الکلب، اللہ تعالیٰ اس کی مثال اس طرح پیش کرتا ہے کہ جیسے کہ کتا، ان تحمل علیہ الحس اور تترک ہو الحس، اس کی زبان ہر دم نکلی ہی رہتی ہے، اگر اس پر بوجھ ڈالو تب بھی زبان نکلی ہے، اسے چھوڑ دو کھلا چھوڑ دو تو بھی زبان نکلی ہی رہے گی۔ تو یہ دراصل اللہ تعالیٰ اس شخص کا قصہ بیان کر رہے ہیں جو دنیا کا حریص ہوتا ہے، اس علم سے اپنی آخرت کو بنانے کے بجائے دنیا ہی سمیٹتا رہا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اس آسمان دنیا کے نیچے اللہ کی جتنی بھی مخلوق ہیں، اللہ کی جتنی بھی مخلوق ہیں، اس میں سب سے بدترین وہ علماء ہیں، سب سے بدترین مخلوق وہ علماء ہیں جو اپنے فائدے سمیٹنے کے لیے لوگوں کو اپنے علم سے گمراہ کر رہے ہیں۔ اللہم لا تجلنا منہم، اللہم لا تجلنا منہم، اللہم لا تجلنا منہم۔ اللہ تعالیٰ نے جو بھی ہمیں نعمتیں عطا کی ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا قدردان بنائے اور اس سے اپنی آخرت کو سنوارنے والا بنائے اور دنیا کی حرص سے بچائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اس مثال کتے کی دیتا ہے کہ اگر کتے کی وہ حرص کہ اگر اسے ایک ہڈی بھی تو اگر وہ کسی پتھر سے مارو تو بھی وہ پیچھے پلٹ کر، پہلے تو وہ بھاگتا ہے پھر پیچھے پلٹ کر دیکھتا ہے کوئی ہڈی کا ٹکڑا تو نہیں، کوئی کھانے والی چیز تو نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس عبرت حاصل کرنے والا بنائے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں نعمت دی ہو، چاہے علم ہو، چاہے دولت ہو، چاہے وہ منصب ہو، اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے ہمیں دنیا کی ناموری نہیں بلکہ آخرت اللہ کی نگاہ میں ہمیں اچھا بننے والا بنائے۔ تم یہ حکایت ان کو سناتے رہو، شاید کہ یہ کچھ غور فکر کریں، بڑی ہی بری مثال ہے ایسے لوگوں کی جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا اور وہ اپنے اوپر ظلم ہی کرتے رہے۔ جسے اللہ ہدایت بخشے وہی رائے راست پاتا ہے، اور جس کو اللہ اپنی رہنمائی سے محروم کر دے وہی ناکام و نامراد ہو کر رہتا ہے۔ اور یہ حقیقت ہے کہ بہت سے جن اور انسان ایسے ہیں جن کو ہم نے جہنم ہی کے لیے پیدا کیے ہیں، ان کے پاس دل ہے مگر وہ ان سے سوچتے نہیں ہیں، ان کے پاس آنکھیں مگر ان سے دیکھتے نہیں ہیں، ان کے پاس کان ہیں مگر وہ ان سے سنتے نہیں ہیں، وہ جانوروں کی طرح ہیں بلکہ ان سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو غفلت میں کھوئے گئے ہیں۔ اللہ اچھے ناموں کا مستحق ہے، اس کو اچھے ہی ناموں سے پکارو، اور لوگوں کو چھوڑ دو جو اس کے نام رکھنے میں راستے سے منحرف ہو جاتے ہیں، جو کچھ وہ کرتے رہے ہیں اس کا بدلہ وہ پا کر رہیں گے۔ ہماری مخلوق میں ایک گروہ ایسا بھی ہے جو ٹھیک ٹھیک حق کے مطابق ہدایت اور حق ہی کے مطابق انصاف کرتا ہے، رہے وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلا دیا تو انہیں ہم بتدریج ایسے طریقہ سے تباہی کی طرف لے کر جائیں گے انہیں خبر تک نہ ہو گئی۔ میں ان کو ڈھیل دے رہا ہوں، میری چال کا کوئی توڑ نہیں ہے، اور کیا ان لوگوں نے کبھی سوچا نہیں کہ ان کے رفیق پر جنون کا کوئی اثر نہیں ہے،
وہ تو ایک خبردار ہے جو برا انجام سامنے آنے سے پہلے صاف صاف متنبہ کر رہا ہے۔ کیا ان لوگوں نے آسمان و زمین کے انتظام پر کبھی غور نہیں کیا؟ اور کسی چیز کو بھی خدا نے پیدا کی ہے اور کسی چیز کو بھی جو خدا نے پیدا کی ہے آنکھیں کھول کر نہیں دیکھا؟ اور کیا یہ بھی انہوں نے نہیں سوچا کہ شاید ان کی مہلت زندگی پورے ہونے کا وقت قریب آ لگا ہو؟ پھر آخر پیغمبر اس تنبیہ کے بعد اور کون سی ایسی بات ہو سکتی ہے جس پر یہ ایمان لائیں؟ جس کو اللہ رہنمائی سے محروم کر دے اس کے لیے پھر کوئی رہنما نہیں ہے، اور اللہ ان کو اور اللہ انہیں ان کی سرکشی ہی میں بھٹکتا ہوا چھوڑ دیتا ہے۔ یہ لوگ تم سے پوچھتے ہیں آخر قیامت گھڑی کب نازل ہوگی؟ کہو اس کا علم میرے رب ہی کے پاس ہے، اسے اپنے وقت پر ہی ظاہر کرے گا۔ آسمانوں اور زمین میں وہ بڑا سخت وقت ہوگا، وہ تم پر اچانک آ جائے گا۔ یہ لوگ اس کے متعلق تم سے اس طرح پوچھتے ہیں گویا تم اس کی کھوج میں لگے ہوئے ہو۔ کہو اس کا علم تو صرف اللہ کو ہے، مگر اکثر لوگ اس حقیقت سے ناواقف ہیں۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہو کہ میں اپنی ذات کے لیے کسی نفع اور نقصان کا اختیار نہیں رکھتا، اللہ ہی ہے جو کچھ چاہتا ہے وہ ہوتا ہے، اور اگر مجھے غیب کا علم ہوتا تو میں بہت سے فائدے اپنے لیے حاصل کر لیتا اور مجھے کبھی کوئی نقصان نہ پہنچتا۔ میں تو محض خبردار کرنے والا اور خوشخبری سنانے والا ہوں ان لوگوں کے لیے جو میری بات مانیں۔ وہ اللہ ہی ہے جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اسی کی جن سے اس کا جوڑا بنایا تاکہ اس کے پاس سکون حاصل کرے۔ پھر جب مرد نے عورت کو ڈھانپ لیا تو اسے خفیف سا حمل رہ گیا جسے لیے وہ چلتی پھرتی رہی۔ پھر جب بوجھل ہو گئی تو دونوں نے مل کر اللہ اپنے رب سے دعا کی کہ اگر تو نے ہم کو اچھا سا بچہ دیا تو ہم تیرے شکر گزار ہوں گے۔ مگر جب اللہ نے ان کو ایک صحیح سالم بچہ دے دیا تو اس کی بخشش نایات دوسروں میں اس کا شریک ٹھہرانے لگے۔ اللہ بہت بلند و برتر ہے ان مشرکانہ باتوں سے جو یہ لوگ کرتے ہیں۔ کیسے نادان ہیں یہ لوگ کہ ان کو خدا کا شریک ٹھہراتے ہیں جو کسی چیز کو بھی پیدا نہیں کرتے بلکہ خود پیدا کیے جاتے ہیں، جو نہ ان کی مدد کر سکتے ہیں اور نہ آپ اپنی مدد پر ہی قادر ہیں۔ اگر تمہیں سیدھی راہ پر آنے کی دعوت دو تو وہ تمہارے پیچھے نہ آئے، تم خواہ انہیں پکارو یا خاموش رہو دونوں صورتوں میں تمہارے لیے ایک صحیح ہے۔ تم لوگ خدا کو چھوڑ کر جنہیں پکارتے ہیں وہ تو محض بندے ہیں جیسے تم بندے ہو، ان سے دعائیں مانگ کر دیکھو یہ تمہاری دعاؤں کا جواب دیں گے۔ اگر ان کے بارے میں تمہارے خیالات صحیح ہیں، کہ یہ پاؤں رکھتے ہیں کہ ان سے چلیں، کہ یہ ہاتھ رکھتے ہیں کہ ان سے پکڑیں، کہ یہ آنکھیں رکھتے ہیں کہ ان سے دیکھیں، کہ یہ کان رکھتے ہیں کہ ان سے سنیں، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہو کہ بلا لو اپنے ٹھہرائے ہوئے شریکوں کو، پھر تم سب مل کر میرے خلاف تدبیریں کرو اور مجھے ہرگز مہلت نہ دو۔ میرا حامی و ناصر خدا ہے جس نے کتاب نازل کی ہے اور وہ نیک آدمیوں کی حمایت کرتا ہے، اور بخلاف اس کے تم جنہیں خدا کو چھوڑ کر پکارتے ہو وہ نہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں اور نہ خود اپنی مدد کرنے کے قابل ہیں، بلکہ اگر تمہیں سیدھی راہ پر آنے کے لیے کہو تو تمہارے لیے تمہاری بات سن کر بھی نہیں سن سکتے، بظاہر تم کو سن کر بھی کچھ نہیں کر سکتے، بظاہر تم کو ایسا نظر آتا ہے کہ تمہاری طرف دیکھ رہے ہیں مگر پھر واقع وہ کچھ بھی نہیں دیکھتے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نرمی ادھر گزر کا طریقہ اختیار کرو، معروف کی تلقین کیے جاؤ اور جاہلوں سے نہ الجھو۔ اگر کبھی شیطان تمہیں اکسائے تو اللہ کی پناہ مانگ لو، وہ سب کچھ سننے اور جاننے والا ہے۔ حقیقت میں جو لوگ متقی ہیں ان کا حال تو یہ ہوتا ہے کبھی شیطان کے اثر سے کوئی برا خیال اگر انہیں چھو بھی جاتا ہے تو فوراً چوکنے ہو جاتے ہیں، اور پھر انہیں صاف نظر آنے لگتا ہے کہ ان کے لیے صحیح طریقہ کار کیا ہے۔ رہے ان کے یعنی شیاطین کے بھائی بند تو انہیں ان کی کج روی پر کھینچے لیے چلے جاتے ہیں اور انہیں بھٹکانے میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھتے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب تم ان لوگوں کے سامنے کوئی نشانی یعنی معجزہ پیش نہیں کرتے تو یہ کہتے ہیں کہ تم اپنے لیے کوئی نشانی کیوں نہ انتخاب کر لی؟ ان سے کہو میں تو صرف اس وحی کی پیروی کرتا ہوں جو میرے رب نے میری طرف بھیجی ہے، یہ بصیرت کی روشنیاں ہیں تمہارے رب کی طرف سے اور ہدایت اور رحمت ہیں ان لوگوں کے لیے جو اسے قبول کریں۔ جب قرآن تمہارے سامنے پڑھا جائے تو اسے توجہ سے سنو اور خاموش رہو، شاید کہ تم پر بھی رحمت ہو جائے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے رب کو صبح و شام یاد کیا کرو، دل ہی دل میں زاری اور خوف کے ساتھ اور زبان سے بھی ہلکی آواز کے ساتھ۔ تم ان لوگوں میں سے نہ ہو جاؤ جو غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، جو فرشتے تمہارے حضور تقرب کا مقام رکھتے ہیں وہ کبھی اپنی بڑائی کے گھمنڈ میں آ کر اس کی عبادت سے منہ نہیں موڑتے اور اس کی تسبیح کرتے ہیں اور اس کے آگے جھکے رہتے ہیں۔ الحمدللہ سورہ اعراف مکمل ہوئی، انشاءاللہ اب سورہ انفال شروع ہوگی۔ سورہ انفال یہ مدنی سورہ ہے، اس سن 2 ہجری میں جنگ بدر کے بعد نازل ہوئی،
اور اس میں اسلام و کفر کی اس پہلی جنگ پر مفصل تبصرہ کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے کہ ہم اس کا ترجمہ پڑھیں، ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اس وقت کے حالات کیا تھے، اس کا پس منظر جان لیتے ہیں۔ میری بہنوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت ابتدائی اس 12 سال میں جب آپ مکہ میں مقیم تھے، اپنی شخصیت کا پورا سرمایہ اس کام میں لگا چکے تھے اور آپ کے طرز عمل سے یہ ثابت ہو چکا تھا، یہ حقیقت پوری طرح نمایاں ہو چکی تھی کہ آپ اس دعوت کو انتہائی کامیابی کے ساتھ کامیابی کی منزل تک پہنچانے کا اٹل ارادہ رکھتے ہیں اور اس مقصد کی راہ میں ہر خطرہ ہر مشکل کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تو منکرین حق مکی دور کے آخری زمانہ میں اس دعوت کو ایک سنجیدہ خطرہ سمجھنے لگے اور اپنا پورا زور اسی کچل دینے میں صرف کر دینا چاہتے تھے۔ ادھر مکی دور کے آخری 3-4 سالوں سے مدینہ میں اسلام کی روشنی مسلسل پہنچ رہی تھی اور وہاں کے لوگ مکہ کے بنسبت اس روشنی کو زیادہ آسانی سے قبول کرتے جا رہے تھے۔ چنانچہ نبوت کے 12ویں سال 75 نفوس کا ایک وفد رات کی تاریکی میں آپ سے ملا اور اس نے نہ صرف یہ کہ اسلام قبول کیا بلکہ آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو اپنے شہر میں جگہ دینے کی آمادگی کا اظہار بھی کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قبول کر لیا۔ اہل مدینہ آپ کو محض پناہ گزین کی حیثیت سے نہیں بلکہ خدا کے نائب، اپنے امام اور فرماوا کی حیثیت سے آپ کو بلا رہے تھے۔ ان کا مقصد یہ تھا کہ عرب کے مختلف قبائل اور خطوں میں جو مسلمان منتشر ہیں، چھپے ہوئے ہیں، وہ مدینہ میں جمع ہو کر مدینہ کے مسلمانوں کے ساتھ مل کر ایک منظم معاشرہ بنا لے۔ اس طرح سے مدینہ نے اپنے آپ کو مدینۃ الاسلام کی حیثیت سے پیش کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قبول کر کے عرب میں پہلا دار الاسلام بنا لیا۔ مگر اس کے عوض جو کچھ پیش آنے والا تھا، اس کے بدلے جو کچھ پیش آنے والا تھا، اہل مدینہ اس سے ناواقف نہ تھے۔ چنانچہ بیعت عقبہ کے موقع پر ٹھیک اس وقت جب یہ بیعت ہو رہی تھی، مدنی وفد کے سب سے کم سن شخص اسد بن زرارہ رضی اللہ نے اٹھ کر کہا کہ ٹھہرو اہل یثرب، اس سے پہلے کہ بیعت لے پہلے غور کر لو کہ ہم اونٹوں کے چرواہے، آپ اللہ کے رسول، آپ کی مدد کرنا کا مطلب یہ ہے کہ سارے عرب کی دشمنی مول لینا ہے، اس کے نتیجہ میں تم پر تلواریں برسیں گی، تمہارے نونحال قتل ہوں گے، اگر تم یہ سب برداشت کر سکتے ہو تو ان کا ہاتھ پکڑو، تو اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے، تو تمہارا اجر اللہ کے ذمہ ہے، اور اگر تمہیں اپنی جان عزیز ہیں تو انہیں چھوڑ دو اور صاف صاف عذر کر دو، کیونکہ اس وقت عذر کر دینا اس وقت کے بنسبت زیادہ قابل قبول ہو سکتا ہے جب آپ کی جان خطرے میں ہو اور تم اس وقت ان کا ساتھ چھوڑ دو۔ تو تمام نے ایک زبان ہو کر کہا کہ ہم انہیں لے کر اپنے مال اور اشراف کو ہلاکت کے خطرے میں ڈالنے کے لیے تیار ہیں۔ حضرت کعب رضی اللہ نے کہا، اللہ کے رسول، آپ گفتگو فرمائیے اور اپنے لیے اور اپنے رب کے لیے جو عہد و پیمان پسند کرے لے لیجئے۔ تو میری بہنوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے جو عہد و پیمان لیا وہ یہ تھا کہ چستی اور سستی ہر حال میں بات سنو گے اور مانو گے، نمبر 2 تنگی اور خوشحالی ہر حال میں خرچ کرو گے، نمبر 3 بھلائی کا حکم دو گے، برائی سے روکو گے، نمبر 4 اللہ کی راہ میں کھڑے ہو گے اور اللہ کے معاملہ میں کسی ملامت گر کی ملامت کی پرواہ نہ کرو گے، نمبر 5 اور جب میں تمہارے پاس آ جاؤں تو میری حفاظت اس چیز سے کرو گے جیسا کہ اپنی جان اپنے بال بچوں کی حفاظت کرتے ہو، میری بھی اسی طرح حفاظت کرو گے۔ چنانچہ یہ بیعت ہو گئی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آ گئے۔ سن 2 ہجری شعبان کا مہینہ تھا۔ قریش کا ایک بہت بڑا تجارتی قافلہ جس میں 1000 اونٹ، 50000 اشرفی اور 262 کلو سونا تھا اور قافلے کے ساتھ صرف 30 یا 40 محافظ تھے۔ انہیں اس بات کا ڈر تھا کہ کہیں مدینہ کے قریبی والے علاقے میں پہنچ کر مسلمان اس پر حملہ نہ کر دیں، کیونکہ جو ان کا تجارتی شاہراہ تھی وہ مدینہ کی سرحد سے ہو کر جاتی تھی، انہیں ڈر تھا کہیں مسلمان اس پر حملہ نہ کریں۔ تو قافلے کا سردار ابو سفیان نے اس خطرے کو محسوس کرتے ہوئے ایک شخص کو مکہ دوڑایا کہ وہ وہاں سے مدد لے آئے۔ چنانچہ وہ شخص مکہ گیا اور شور مچایا کہ مسلمان قافلے کو لوٹ رہے ہیں، دوڑو دوڑو۔ اس پکار پر منکرین حق دوڑ پڑے۔ چنانچہ سارے مکہ میں صرف 2 ہی طرح کے لوگ تھے، یا تو آدمی خود جنگ کے لیے نکل رہا تھا یا اپنی جگہ کسی اور کو بھیج رہا تھا۔ خصوصاً معززین مکہ، اس میں سے کوئی بھی پیچھے نہیں رہا سوائے ابو لہب کے۔
اس نے اپنی جگہ ایک قرضدار کو بھیجا تھا۔ تقریباً 1000 جوشیلے جوانوں کا ایک فوج تیار ہو گئی، اور یہ فوج نہایت جوش خروش اور شان و شوکت کے ساتھ اس ارادے سے روانہ ہوئی کہ آج مسلمانوں کو اس صفحہ ہستی سے مٹا ڈالنا ہے، ختم کر ڈالنا ہے، تاکہ روز روز کے جھنجھٹ سے نجات مل جائے۔ اور ادھر میری بہنوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی حالات سے ہمیشہ باخبر رہتے تھے۔ آپ نے محسوس فرمایا کہ فیصلہ کی گھڑی آ پہنچی ہے اور ایک خونریز ٹکراؤ کا وقت آ گیا ہے۔ اگر اس وقت ایک مضبوط قدم نہ اٹھایا گیا تو تحریک اسلامی ہمیشہ کے لیے دب جائے گی، پھر اسے سر اٹھانے کا موقع نہ ملے گا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فیصلہ کن اقدام کا ارادہ کر کے انصار و مہاجرین کو جمع کیا۔ ذرا غور کریں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس فیصلے کو لینے میں کتنی ذہنی اذیت سے دوچار ہونا ہوئے ہوں گے۔ وہ مہاجرین جن سے آپ بہت محبت کرتے تھے ابھی نئے نئے دارالحجرت میں آئے تھے، اپنا گھر بار، اپنا کاروبار، یہاں تک کہ اپنی بیوی بچوں تک کو چھوڑ آئے تھے۔ اب انہیں کے خلاف تلوار بھی اٹھانا تھی، اور انصار جنہوں نے آپ کو اپنا امام فرما روا کی حیثیت سے پناہ دے کر سارے عرب کی دشمنی مول لی تھی، صرف اس حد تک کہ انہوں نے مسلمانوں کو پناہ دی تھی، مگر اب انہیں ان کے خلاف لڑنا بھی تھا۔ مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فیصلہ کن اقدام کا ارادہ کر کے انصار و مہاجرین کو جمع کر کے ان کے سامنے ساری پوزیشن صاف صاف رکھ دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک طرف شمال میں تجارتی قافلہ ہے جس کے ساتھ ساز و سامان ہے، اور دوسری طرف جنوب سے قریش کا لشکر چلا آ رہا ہے، اور اللہ کا وعدہ ہے کہ ان دونوں میں سے تمہیں کوئی ایک مل جائے گا، تم کس کے مقابلے پر چلنا چاہتے ہو؟ تو ایک بڑے گروہ کی طرف سے خواہش کا اظہار ہوا کہ قافلے پر حملہ کیا جائے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیش نظر کچھ اور تھا۔ آپ نے اپنا سوال پھر دہرایا، اس پر مہاجرین میں مقداد بن عمر رضی اللہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول، جدھر آپ کا رب آپ کو حکم دیا آپ اس طرف چلیے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ ہم بنی اسرائیل کی طرح نہیں ہیں کہ ہم یہ کہہ دیں کہ جاؤ تم اور تمہارے خدا دونوں لڑو، ہم یہاں بیٹھے ہیں۔ اللہ کے رسول، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ آپ اور آپ کے خدا دونوں لڑیں، ہم بھی آپ کے ساتھ جانے لڑائیں گے۔ جب تک ہمیں سے ایک آنکھ بھی گردش کر رہی ہے اللہ کے رسول، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ میری بہنوں، مگر لڑائی کا فیصلہ انصار کے رائے معلوم کیے بغیر نہیں کیا جا سکتا تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سوال پھر دہرایا۔ اس پر سعد بن معاذ رضی اللہ اٹھے، انہوں نے کہا کہ شاید حضور کا روئے سخن ہماری طرف ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں۔ انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، ہم آپ پر ایمان لائے ہیں، آپ سے سما و طاعت کا پختہ عہد باندھ چکے ہیں، بس آپ نے جو کچھ ارادہ فرما لیا ہے اسے کر گزریے، قسم اس ذات کے جس کے قبضے میں جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے۔ آپ اگر ہمیں اگر آپ ہمیں لے کر سمندر میں اتر جائیں گے تو ہم اس میں بھی اتر جائیں گے، اللہ کا رسول ہمیں سے کوئی آپ سے پیچھے نہیں ہٹے گا، ہم جنگ میں ثابت قدمی دکھائیں گے، سچی جانیں ساری دکھائیں گے۔ ان تقریروں کے بعد میری بہنوں، یہ فیصلہ ہو گیا کہ لشکر کے مقابلے کے لیے چلنا ہے، لیکن یہ فیصلہ کوئی معمولی فیصلہ نہیں تھا۔ جو لوگ اس مشکل وقت میں لڑائی کے لیے اٹھے تھے ان کی تعداد 300 سے کچھ زائد تھی، جن میں صرف 3 کے پاس گھوڑے تھے، باقی آدمیوں کے لیے 70 سے زیادہ اونٹ نہیں تھے، لڑائی کا سامان بھی ناکافی تھا، کسی کے پاس تلوار ہے تو زرہ نہیں، کسی کے پاس زرہ ہے تو تلوار نہیں۔ اس لیے مسلمانوں میں تھوڑے لوگوں کو چھوڑ کر کچھ لوگ ڈر بھی رہے تھے۔ اور میری بہنوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح یہ جنگ 17 رمضان کے مہینے میں پیش آئی۔ 17 رمضان کو بدر کے مقام پر فریقین کا مقابلہ ہوا، جس وقت دونوں لشکر ایک دوسرے کے مقابل ہوئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ 3 کافروں کے مقابلے میں ایک مسلمان ہے، 3 کافروں کے مقابلے میں صرف ایک مسلمان ہے، اور وہ بھی پوری طرح مسلح نہیں ہے، کسی کے پاس زرہ ہے تو تلوار نہیں، کسی کے پاس تلوار ہے تو زرہ نہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی صف بندی کرنے کے بعد، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خیمے میں تشریف لاتے ہیں اور خدا کے آگے دعا کے لیے ہاتھ پھیلا دیتے ہیں، انتہائی خضوع و تضرع کے ساتھ عرض کرنا شروع کیا کہ اللہ، یہ ہیں قریش، اپنے سامان و غرور کے ساتھ آئے ہیں تاکہ تیرے رسول کو جھوٹا ثابت کر رہے، اے اللہ اب آ جائے وہ تیری مدد جس کا تو نے وعدہ کیا ہے، خدایا اگر آج یہ مٹھی بھر جماعت ہلاک ہو گئی تو زمین پر زمین پر تیری عبادت نہ ہوگی۔ آپ کی گریہ و زاری کا یہ عالم تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے تھے،
آپ کی چادر مبارک آپ کے کندھے سے گر گر جاتی تھی اور آپ کو خبر بھی نہ ہوتی تھی آپ کی رقت کا یہ عالم۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا تو کہا کہ اللہ کے رسول، اب بس، آپ محویت اور بے خودی کا یہ عالم تھا، اور دعائیں کرتے تھے خدایا اگر چند نفوس آج مٹ گئے تو قیامت تک تو پوجا نہ جائے گا۔ اس بےقراری پر بندگان خاص پر رقت طاری ہو گئی۔ ابو بکر رضی اللہ نے عرض کیا اللہ کے رسول، خدا آپ کا وعدہ وفا کرے گا آخری روحانی تسکین کے ساتھ۔ اور ایک اور روایت میں ہے کہ آپ صفوں کو ترتیب دینے کے بعد عبادت کے چھپر میں گئے اور رو کر جناب الہی میں دعا کی، اس کے بعد آپ پر غنودگی طاری ہوئی اور آپ باہر نکلے تو مسکراتے ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر خوش ہو جاؤ، جبریل ہیں غرد و غبار میں اٹے ہوئے، اپنے گھوڑے کی طرف کی لگام تھامے ہوئے آگے آگے آ رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مٹھی کنکری لی، مٹی لی، اور قریش کی طرف رخ کر کے فرمایا شاہت الوجوہ، چہرے بگڑ جائے، ساتھ ہی مٹی ان کے چہرے کی طرف پھینک دی۔ پھر مشرکین میں سے کوئی ایسا نہ تھا جس کی دونوں آنکھ ناک کان میں ایک مٹھی مٹی میں سے کچھ نہ کچھ نہ گیا ہو۔ تو میری بہنوں، اس طرح سے یہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو شاندار کامیابی سے نوازا، اور باقی ہم اس انشاءاللہ ہم اس کی آیت کی پس منظر میں اور ہم تفصیل اس کی دیکھیں گے۔ مگر اس میں ایک مسئلہ یہ ہو گیا تھا کہ جنگ بدر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو شاندار کامیابی سے نوازا تھا، مگر اس میں مال غنیمت کے تھوڑا سا اس میں مسلمانوں میں تنازع ہو گیا تھا۔ اب ہم سورہ انفال کا ترجمہ سنتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یسألونک عن الانفال، وہ آپ سے انفال کے بارے میں سوال کرتے ہیں۔ قل الانفال للہ والرسول، کہہ دیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہہ دیجئے کہ انفال اللہ اور اس کے رسول کے ہیں۔ فاتقوا اللہ، پس اللہ سے ڈرو، واصلحوا ذات بینکم، اور آپس کے تعلقات کو درست کرو۔ وَعَاطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ، اطاعت کرو اللہ اور اس کے رسول کی اگر تم مومن ہو۔ تو یہاں انفال نفل کی جمع ہے، اس کا مطلب ہے اضافہ اور زیادتی، یعنی انفال، یہاں انفال کا مطلب ہے کہ وہ مال غنیمت جو راہ خدا میں جہاد کرنے والوں کو ملتا ہے، یہ اللہ کی طرف سے ایک انعام ہے جہاد کے اجر کے علاوہ، اس لیے اس کو نفل کہتے ہیں۔ یعنی اصل اجر تو اللہ کے ذمہ ہے، اور یہ مال غنیمت ایک اضافی چیز ہے، اس لیے اس کو انفال نفل کہا گیا ہے۔ اور اس لیے بھی کہا جاتا ہے کہ یہ چیز تمام انبیاء کی امتوں پر حرام تھی مال غنیمت، اور آپ کی امت پر یہ حلال کیا گیا، گویا کہ آپ کی امت پر ایک زائد چیز کو حلال کیا گیا، تو اس طرح سے یہ بھی نفل ہے۔ تو اللہ یہاں پر مال غنیمت، جیسا کہ آپ لوگوں کو بتایا جا چکا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کفر اسلام کی اس پہلی جنگ میں مسلمانوں کو عظیم الشان کامیابی عطا کی، اور اس سورہ میں اس جنگ کا مفصل تبصرہ کیا گیا ہے۔ مگر دیکھیں، اس تبصرے کا انداز ان تمام تبصروں سے الگ ہے جو دنیاوی بادشاہ اپنی فوج کی فتح یابی کے بعد کیا کرتے ہیں، جشن مناتے ہیں، مگر اس تبصرے میں کوئی جشن کا دعویٰ نہیں، کوئی اظہار نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے اندر جو کمزوریاں پائی گئی ہیں اسے دور کرنے کی ہدایت کی ہے۔ اور مسلمانوں اس جنگ میں، جنگ بدر میں، جیسا کہ میں نے بتایا کہ مسلمانوں میں مال غنیمت کی تقسیم میں تنازع، نااتفاقی پیدا ہو گئی تھی، اور جب یہ نااتفاقی شدت اختیار کر گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ جس کے پاس جو کچھ ہے وہ آپ کے حوالے کر دے۔ تو دراصل ہوا یہ کہ جب جنگ ختم ہوئی تو لشکر کے تین حصے ہو گئے۔ کچھ لوگوں نے دشمن کا دور تک پیچھا کیا، وہ پلٹ کر واپس نہ آ سکے۔ کچھ لوگ کفار کے چھوڑے ہوئے مال کو جمع کرنے میں لگ گئے، یعنی مال غنیمت کو سمیٹنے میں لگ گئے، اور کچھ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد جمع رہے تاکہ چھپا ہوا دشمن کہیں آپ پر حملہ نہ کر دے۔ اب رات کو جب ہر شخص اپنے ٹھکانے پر پہنچا تو ہر ایک کا دعویٰ یہ تھا کہ ہمارا حصہ زیادہ ہوتا ہے۔ جنہوں نے مال کو سمیٹا تھا وہ کہہ رہا تھا کہ ہمارا حصہ زیادہ ہوتا ہے، دوسرا کہہ رہا تھا کہ اگر ہم نے دشمن کا دور تک تعاقب نہ کیا ہوتا، پیچھا نہ کیا ہوتا، تو وہ پھر پلٹ کر واپس آ سکتا تھا، اس لیے ہمارا حصہ زیادہ ہوتا ہے۔ تیسرا کہہ رہا تھا کہ سب سے بڑھ کر قیمتی خدمت تو ہم نے انجام دی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد اپنی جانوں کا حصار بنائے رکھا، اس لیے ہمارا حصہ زیادہ ہوتا ہے۔ تو دراصل مسلمانوں کو پہلی مرتبہ پرچم اسلام کے نیچے لڑنے کا اتفاق ہوا تھا، ابھی وہ نئے نئے مسلمان ہوئے تھے، ابھی ان کی اخلاقی تربیت نہیں ہوئی تھی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے پہلی ہی آیت میں ان خامیوں کی نشاندہی کی ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تم سے انفال کے بارے میں پوچھتے ہیں،
آپ کہہ دیجئے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ نے سچے اہل ایمان کی صفات بیان کی ہیں کہ سچے اہل ایمان کیسے ہوتے ہیں۔ اب ہم سنتے ہیں، وہ تم سے انفال کے بارے میں پوچھتے ہیں، کہو یہ انفال تو اللہ اور اس کے رسول کے ہیں، بس تم لوگ اللہ سے ڈرو اور آپ اپنے آپس کے تعلقات درست کر لو اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اگر تم مومن ہو۔ سچے اہل ایمان تو وہ لوگ ہیں جن کے دل اللہ کا ذکر سن کر لرس جاتے ہیں، اور جب اللہ کے آیات ان کے سامنے پڑھی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے، اور وہ اپنے رب پر اعتماد رکھتے ہیں، جو نماز قائم کرتے ہیں، جو کچھ ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ ایسے ہی لوگ حقیقی مومن ہیں، ان کے لیے ان کے رب کے پاس بڑے درجے ہیں، قصوروں سے درگزر ہے اور بہترین رزق ہے۔ اس مال غنیمت کے معاملہ میں بھی ویسی ہی صورت پیش آ رہی ہے جیسی اس وقت پیش آئی تھی جب کہ تیرا رب تجھے حق کے ساتھ تیرے گھر سے نکال لایا تھا، اور مومنوں میں سے ایک گروہ کو یہ سخت ناگوار تھا۔ وہ اس حق کے معاملہ میں تجھ سے جھگڑ رہے تھے، حالانکہ وہ صاف نمایاں ہو چکا تھا اور ان کا حال یہ تھا کہ گویا وہ آنکھوں دیکھے موت کی طرف ہانکے جا رہے ہیں۔ یاد کرو وہ وقت جب کہ اللہ تم سے وعدہ کر رہا تھا کہ دونوں گروہوں میں سے ایک تمہیں مل جائے گا، تم چاہتے تھے کمزور گروہ تمہیں ملے، مگر اللہ کا ارادہ یہ تھا کہ اپنے ارشادات سے حق کو حق کر دکھائے اور کافروں کی جڑ کاٹ دے، تاکہ حق حق ہو کر رہے اور باطل باطل ہو کر رہ جائے، خواہ مجرموں کو یہ کتنا ہی ناگوار ہو۔ اور وہ موقع جب کہ تم اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے، جواب میں اس نے فرمایا کہ میں تمہاری مدد کے لیے پے در پے 1000 فرشتے بھیج رہا ہوں۔ یہ بات اللہ نے تمہیں صرف اس لیے بتا دی کہ تمہیں خوشخبری ہو اور تمہارے دل اس سے مطمئن ہو جائیں، ورنہ مدد تو جب بھی ہوتی ہے اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے، یقیناً اللہ زبردست اور دانا ہے۔ اور وہ وقت جب کہ اللہ اپنی طرف سے غنودگی کی شکل میں تم پر اطمینان و بے خوفی کی کیفیت طاری کر رہا تھا، اور آسمان سے تمہارے اوپر پانی برسا رہا تھا تاکہ تمہیں پاک کرے اور تم سے شیطان کی ڈالی ہوئی نجاست دور کر دے اور تمہاری ہمت بڑھائے اور اس کے ذریعے تمہارے قدم جما دے۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ اپنے ان تمام امداد کا ذکر کر رہا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس موقع پر مسلمانوں کی کس طرح سے مدد کی تھی۔ دیکھیں کہ یہ اللہ کی سنت ہے، اللہ اپنے بندوں کو، مومن بندوں کے ساتھ ہوتا ہے، ان کی مدد و نصرت، اللہ کی تائید و نصرت ان کے ساتھ ہوتی ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ مدد کب کرتا ہے؟ جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی اس کی تمام تدبیروں کو دیکھ لیتا ہے کہ وہ کتنا اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہیں، تب جا کے اللہ ان کی مدد فرماتا ہے۔ دیکھیں بنی اسرائیل نے، جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو فرعون کے ہر عذاب، فرعون کے قوم پر جو بھی عذاب آیا بنی اسرائیل اسے محفوظ رہے، اور اللہ تعالیٰ نے انہوں نے دیکھ لیا کہ فرعون اسی سمندر میں غرق ہو گیا، اور اسی سمندر سے اللہ نے ان کو پار کرا دیا اس دریا سے، اور فرعون اسی میں غرق ہوا۔ اور لیکن جب انہوں نے اپنی بزدلی دکھائی اور انہوں نے اپنی موسیٰ علیہ السلام کے جواب میں کہا کہ تم اور تمہارے خدا دونوں لڑو، تو پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں وہ وطن نصیب نہیں ہوا اور وہ اسی صحرا میں بھٹک بھٹک کر مر گئے۔ مگر یہاں پر دیکھیں کہ اس معاملہ الگ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب دیکھ لیا کہ مسلمان، یہ مٹھی پر مسلمان اللہ کے لیے سب کچھ اپنا نچھاور کرنے کے لیے، قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، وہ اپنا گھر بار چھوڑ کر، اپنے اہل عیال کو چھوڑ کر، اپنا کاروبار چھوڑ کر، اپنے وطن عزیز کو چھوڑ دیا، اور پھر اپنی جان کا نذرانے لے کر اللہ کے اس میدان میں آ چکے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کی کئی شکلیں ہیں اللہ کی۔ ایک مدد تو وہ کہ اللہ تعالیٰ نے اسی تمام مدد کا یہاں پر اللہ تعالیٰ یہاں پر ذکر کر رہا ہے، تاکہ مسلمانوں کے دل میں ذرا سا بھی کہیں غرور، گھمنڈ اور وہ نہ جائے کہ یہ ہم نے، یہ اللہ تعالیٰ، ذرا سا تکبر کبریائی صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے، مسلمانوں کے دلوں میں کبھی کہیں یہ چیز نہ پیدا ہو جائے، کیونکہ یہی چیز تمام اعمال کو نقصان پہنچاتی ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اپنی تمام امداد کا ذکر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری کس کس طرح سے مدد کی۔ ایک تو یہ مدد کہ اللہ تعالیٰ نے ایک دن پہلے، یعنی صبح کو، یہ یہاں پر آیا ہے، اس یوگا شی کو منواس و امن تھا من ہو منظر علیہ من سما ما الحرا کم بہی وبا ان کو مرزر شیطان وریار بتا اعلیٰ قلوب کم وسب بتا بہل اقدام، کہ جب مسلمان تو اپنے جان کے نذرانے لے کر بدر کے میدان میں آ گئے، صبح بارش ہونی تھی، ظاہر سی بات ہے دلوں کے قریش کا لشکر اتنا بڑا دیکھ کر مسلمانوں کے اندر
انسانی فطرت سے بے چینی تو رہی ہوگی, کس مقابلہ کس طرح سے ہوگا, لڑائی کا پڑا کس کا بھاری ہوتا ہے. یہ بے سر و سامان تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت خود یہ تھی کہ آپ دعا کر رہے تھے, مگر اللہ اس کے اللہ تعالیٰ نے ان کے پہلی وہ یہ تھی کہ انہیں اللہ تعالیٰ نے نیند کی شکل میں انہیں امن عطا کیا. مسلمان صبح جنگ ہونا ہے, مسلمان بے فکر ہو کر سوئے, اور صبح وہ تازہ دم تھے, صبح وہ نیند پوری ہوئی اور تازہ دم تھے. دوسرے یہ کہ اس رات بارش ہوئی اور اس بارش کے تین فائدے ہوئے. ایک یہ کہ مسلمانوں کو پانی کی کافی مقدار مل گئی اور انہوں نے فوراً ہاؤس بنا بنا کر بارش کے پانی کو روک لیا. دوسری یہ کہ مسلمان چونکہ جو میدان تھا اس کے اوپر ہی حصے بالا ہی حصے پر تھے, اس لیے اس بارش کی وجہ سے ریت جم گئی. پہلے تو ان کی زمین ریت میں پھسلتے, جہاں مسلمان تھے وہ بالائی حصہ تو تھا مگر ریت تھی اور اس کے قدم پھسل رہے تھے, مگر بارش وجہ سے وہ ریت جم گئی اور مسلمان قدم جمنے لگے. اور کفار جو ہے نچلے حصے میں تھے, تو ایسا لگ رہا تھا کہ اس وقت وہ بہتر حصے میں ہیں, لیکن جب بارش ہو گئی تو مسلمان تو اس بارش کی وجہ سے ان کے ریت جم گئے اور مضبوط قدم جمنے لگے, اور کفار کے حصے میں وہ بارش جو ہے کی وجہ سے کیچڑ ہو گئی اور وہ پھسلنے لگے. اور تیسری مدد, دوسری مدد یہ اللہ تعالیٰ نے کی, ایک تو نیت, دوسرے بارش, تیسرے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک مٹھی کھجور, ایک مٹھی مٹی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب شاہت الوجو کہہ کر کفار کے لشکر کی طرف پھینکی, تو وہ مٹی اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کی آنکھ کان ناک تک پہنچا دیا, جس سے وہ اپنی آنکھوں کو ملنے لگے اور بے چینی اس کے لشکر میں پھیل گئی. اور تیسرے اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیج کر, چوتھی مدد یہ کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیج کر مدد کی. تو یہاں اللہ تعالیٰ وہ تمام کا ذکر فرما رہا ہے. اور وہ وقت جبکہ اللہ اپنی طرف سے غنودگی کی شکل میں تم پر اطمینان و بے خوفی کی کیفیت طاری کر رہا تھا, اور آسمان سے تمہارے اوپر پانی برسا رہا تھا تاکہ تمہیں پاک کرے اور تم سے شیطان کی ڈالی ہوئی نجاست دور کرے اور تمہاری ہمت بڑھائے اور اس کے ذریعے سے تمہارے قدم جما دے. اور وہ وقت جبکہ تمہارا فرشتوں کا اشارہ کر رہا تھا میں تمہارے ساتھ ہوں, تم اہل ایمان کو ثابت قدم رکھو, میں ابھی کافروں کے دلوں میں روب ڈالے دیتا ہوں, بس تم ان کی گردنوں پر ضرب اور جوڑ جوڑ پر چوٹ لگاؤ. یہ اس لیے کہ ان لوگوں نے اللہ اور اس کے رسول کا مقابلہ کیا ہے, جو اللہ اور اس کے رسول کا مقابلہ کرے اللہ اس کے لیے نہایت سختگیر ہے. یہ ہے تم لوگوں کی سزا, اب اس کا مزہ چکھو, اور تمہیں معلوم ہو کہ حق کا انکار کرنے والوں کے لیے دوزخ کا عذاب ہے. اے ایمان لانے والوں, جب تم ایک لشکر کی صورت میں کفار سے دوچار ہو تو ان کے مقابلہ میں پیٹ نہ پھیرو, جس نے ایسے موقع پر پیٹ پھیری الا یہ کہ جنگی چار کے طور پر ایسا کرے یا کسی دوسری فوج سے جا ملنے کے لیے, تو وہ اللہ کے غضب میں گھر جائے گا, اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا اور بہت بری ہے, بری جائے باز گشت ہے. پس حقیقت یہ ہے کہ تم نے انہیں قتل نہیں کیا بلکہ اللہ نے ان کو قتل کیا, اور تو نے مٹی نہیں پھینکا بلکہ اللہ نے پھینکا. اور مومنوں کے ہاتھ جو اس کام میں استعمال کیے گئے تھے اس لیے تھا کہ اللہ مومنوں کو ایک بہترین آزمائش سے کامیابی کے ساتھ گزار دے, یقیناً اللہ سننے اور جاننے والا ہے. یہ معاملہ تو تمہارے ساتھ اور کافروں کے ساتھ معاملہ یہ ہے کہ اللہ ان کی چالوں کو کمزور کرنے والا ہے. ان کافروں سے کہہ دو کہ اگر تم فیصلہ چاہتے تھے تو لو فیصلہ تمہارے سامنے آ گیا, اب بعد آ جاؤ تو تمہارے لیے یہی بہتر ہے, ورنہ پھر پلٹ کر اسی حماقت کا ادا کرو گے تو ہم بھی اسی سزا کا ادا کریں گے, اور تمہاری جمعیت خواہ کتنی ہی زیادہ ہو تمہارے کچھ کام نہ آ سکے گی, اللہ مومنوں کے ساتھ ہے. مکہ سے روانہ ہوتے وقت مشرکین نے کعبہ کے پردے پکڑ کر دعا مانگی تھی کہ خدایا دونوں گروہوں میں سے جو بہتر ہے اس کو فتح عطا کر. اور ابو جہل نے خاص طور پر کہا تھا کہ اللہ ہم میں سے جو برسر حق ہو اسے فتح دے اور جو برسر ظلم ہو اسے رسوا کر دے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے انہی کی دعائیں کو قبول کیا اور اللہ نے حق اور باطل کا فیصلہ اس جنگ میں ہو گیا. یہاں پر اس کا ذکر ہے. ایمان لانے والوں, اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور حکم سننے کے بعد اس سے سرتاوی نہ کرو, ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جنہوں نے کہا کہ ہم نے سنا حالانکہ وہ نہیں سنتے. یقین خدا کے نزدیک بدترین قسم کے جانور و بہرے گونگے لوگ ہیں جو عقل سے کام نہیں لیتے. اگر اللہ کو معلوم ہوتا کہ ان میں کچھ بھی بھرائی ہے تو وہ ضرور انہیں سننے کی توفیق دیتا, اگر وہ ان کو سنواتا اور بے... اگر
لیکن بھلائی کے بغیر اگر وہ ان کو سنواتا تو وہ بے رخی سے منہ پھیر جاتے۔ اے ایمان لانے والو، اللہ اور اس رسول کی پکار پر لبیک کہو جبکہ رسول تمہیں اس چیز کی طرف بلائے جو تمہیں زندگی بخشنے والی ہے، اور جان رکھو کہ اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہے، اور اسی کی طرف تم سمیٹے جاؤ گے، اور بچو اس فتنے سے جس کی شامت مخصوص طور پر انہی لوگوں کے تک محدود نہ رہے گی جنہوں نے تم میں سے ظلم کیا ہے، اور جان رکھو کہ اللہ سخت سزا دینے والا ہے۔ یاد رکھو وہ وقت جب کہ تم تھوڑے تھے، زمین میں تم کو بے زور سمجھا جاتا تھا، تم ڈرتے رہتے تھے کہیں لوگ تمہیں مٹا نہ دیں، پھر اللہ نے تم کو جائے پناہ مہیا کر دی، اپنی مدد سے تمہارے ہاتھ مضبوط کیے اور تمہیں اچھا رزق پہنچایا، شاید کہ تم شکر گزار بنو۔ آیت نمبر 24، وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ۔ بچو اس فتنے سے جس کی شامت مخصوص طور پر انہیں لوگوں تک محدود نہ رہے گی جنہوں نے تم میں سے ظلم کیا ہو، اور یاد رکھو کہ اللہ سخت سزا دینے والا ہے۔ اس فتنے، وَاتَّقُوا فِتْنَةً، کون سے فتنے کی بات ہو رہی ہے؟ اس فتنے سے مراد یہاں پر اجتماعی فتنہ ہے، جسے روکنے کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے حد تاکید کی، اور یہ خطاب ان لوگوں سے ہیں جو خود کی اصلاح کو کافی سمجھتے ہیں، دوسرے کیا کرتے ہیں اس سے کوئی مطلب نہیں، اور نہ ہی اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں کہ یہ ذمہ داری ہماری ہے کہ دوسروں کو خود بھی برے کام سے روکیں اور دوسروں کو بھی روکیں۔ دیکھیں یہ اتنی اہم ذمہ داری ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، تم معروف کا حکم دو گے، منکر سے روکو گے، ورنہ قریب ہے کہ اللہ تم پر اپنا عذاب بھیج دے اور پھر تم دعا کرو گے، تمہاری دعا قبول نہ ہوگی۔ اور ہم جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بستی کو جب ڈھانے کا حکم دیا تو فرشتوں نے کہا کہ اللہ، اس میں تو تیرا ایک بندہ ایسا ہے جو ایک لمحے کے لیے تیری یاد سے غافل نہیں رہا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ اس عذاب کی شروعات اس کے گھر سے کرو، کیونکہ وہ خود عبادت میں مصروف تھا، مشغول تھا، مگر اس کے دل میں بے چینی نہیں پیدا ہوئی کہ لوگ اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں اور اسے روکا جائے۔ تو یہ دراصل یہ بہت ہی اہم ذمہ داری ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لمبی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں، اس وقت کیا ہوگا؟ آپ نے فرمایا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب تمہاری عورتیں اپنے حدود سے باہر نکل آئیں گی، اولاد نافرمان ہو جائے گی، اور تم جہاد کو چھوڑ بیٹھو گے۔ تو صحابہ کہتے ہیں، اللہ کے رسول، کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اس سے بھی بڑھ کر ہوگا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب تم معروف کا حکم دے رہا اور منکر سے روکنا چھوڑ بیٹھو گے؟ صحابہ کہتے ہیں، اللہ کے رسول، کہ ایسا بھی حالات آئیں گے، ایسا بھی وقت آ سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اس سے بھی بڑھ کر ہوگا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب معروف، یعنی جب اس فتنے کو روکنے کی کوشش نہیں کی جائے گی، تو پھر اس حد تک وہ فتنہ پہنچ جائے گا کہ معروف منکر ہو جائے گا اور منکر معروف ہو جائے گا، یعنی برائی کو بھلائی سمجھا جانے لگے گا اور بھلائی کو برا سمجھنے لگے، بھلائی پر عمل کرنے والے لوگ اجنبی ہو جائیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہے نا کہ اسلام کا جب آیا تھا، آپ نے فرمایا کہ اسلام جب آیا تھا تو اجنبی تھا، اسلام کا ظہور اجنبیت میں ہوا، اور آپ نے فرمایا کہ ایک وقت پھر ایسا آئے گا جب اسلام اجنبی ہو جائے گا۔ تو جب اسلام، یعنی آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیشن گوئی کی کہ ایک اسلام پر عمل، ایک وقت ایسا آئے گا جب اسلام پر عمل کرنا ہاتھ پر انگارہ لینے کے مانند ہوگا، یہ ایسا مشکل وقت آتا چلے، جب اس سے روکنے کی کوشش نہیں کی جائے گی، بھلائی کو پھیلانے کی، برائی سے روکنے کی کوشش نہیں کی جائے گی، تو اسلام پھر اجنبی ہو جائے گا کہ لوگ اس پر عمل کرنا اتنا مشکل ہو جائے گا۔ تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نے اس پر بہت زور دیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کشتی کی مثال دے کر سمجھایا، اور ہم نے اس کا انجام بھی ہم نے پچھلے سورہ اعراف میں ہم نے دیکھ لیا کہ وہ اس بستی میں تین قسم کے لوگ تھے، ایک برائی اعلانیہ برائی کرنے والا، دوسرا روکنے والا، تیسرا وہ تھا جو برائی تو کر رہا نہیں تھا لیکن روکتا بھی نہیں تھا۔
تو جب اللہ کا عذاب آیا تو اللہ تعالیٰ نے کس کو روک اس گروہ کو بچایا؟ جو روکنے والا گروہ تھا اس کو بچایا. تو اللہ تعالیٰ ہم کو اس ذمہ داری کو سمجھنے والا بنائے اور معروف نہیں عن المنکر کی ذمہ داری کو ادا کرنے والا بنائے. ایمان لانے والوں, جانتے بوجھتے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ خیانت نہ کرو, اپنی امانتوں میں غداری کے مرتکب نہ ہو, اور جان رکھو کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد حقیقت میں سامان آزمائش ہیں اور اللہ کے پاس اجر دینے کے لیے بہت کچھ ہے. ایمان لانے والوں, اگر تم خدا ترسی اختیار کرو گے تو اللہ تمہارے لیے کسوٹی بہم پہنچا دے گا اور تمہاری برائیوں کو تم سے دور کر دے گا اور تمہارے قصور معاف کر دے گا. اللہ بڑا فضل فرمانے والا ہے. وہ وقت بھی یاد کرو کرنے کے قابل ہے جب منکرین حق تیرے خلاف تدبیریں سوچ رہے تھے کہ تجھے قید کر دیں یا قتل کر ڈالیں یا جلا وطن کر دیں. وہ اپنی چالیں چل رہے تھے اور اللہ اپنی چال چل رہا تھا, اور اللہ سب سے بہتر چال چلنے والا ہے. جب ان کو ہمارے آیات سنائی جاتی تھیں تو تم تو کہتے تھے کہ ہاں سن لیا ہم نے, ہاں سن لیا ہم نے, ہم چاہیں تو ایسی باتیں ہم بھی بنا سکتے ہیں, یہ تو وہی پرانی باتیں ہیں جو پہلے سے لوگ کہتے چلے آ رہے ہیں. اور وہ باتیں اور وہ بات بھی یاد ہے جو انہوں نے کہی تھی کہ خدایا اگر یہ واقعی حق ہے اور تیری طرف سے ہے تو ہم پر آسمان سے پتھر برسا دے یا کوئی دردناک عذاب ہم پر لے آ. اس وقت تو اللہ ہم ان پر عذاب نازل کرنے والا نہ تھا جبکہ تو ان کے درمیان موجود تھا, اور نہ اللہ کا یہ قاعدہ ہے کہ لوگ استغفار کر رہے ہوں اور وہ ان کو عذاب دے دے. لیکن اب کیوں نہ وہ ان پر عذاب نازل کر دے جبکہ وہ مسجد حرام کا راستہ روک رہے ہیں, حالانکہ اس مسجد کے جائز متولی نہیں ہیں. اور اس جائز کے متولی تو صرف اہل تقویٰ ہی ہو سکتے ہیں, مگر اکثر لوگ اس بات کو نہیں مانتے. بیت اللہ کے پاس ان لوگوں کی نمازیں کیا ہوتی ہیں, بس سیٹیاں بجاتے ہیں اور تالیاں بج پیٹتے ہیں. بس اب لوگ اس عذاب کا مزہ چکھو اپنے اس انکار حق کی پاداش میں جو تم کر رہے تھے. جن لوگوں نے حق کو ماننے سے انکار کیا ہے وہ اپنے مال خدا کے راستے سے روکنے کے لیے صرف کر رہے ہیں اور ابھی اور خرچ کرتے رہیں گے, مگر آخر کار یہی کوششیں ان کے لیے پچھتاوے کا سبب بنیں گی. پھر وہ مغلوب ہوں گے, پھر یہ کافر جہنم کی طرف گھیر لائے جائیں گے, تاکہ اللہ گندگی کو پاکیزگی سے چھانٹ کر الگ کرے اور ہر قسم کی گندگی کو ملا کر اکٹھا کرے, پھر اس پرندے کو جہنم میں جھونک دے. یہی لوگ اصل دیوالیے ہیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان کافروں سے کہو کہ اگر اب بھی باز آ جائیں تو جو کچھ پہلے ہو چکا ہے اس سے درگزر کر لیا جائے گا, لیکن اگر یہ اس پچھلی روش کا اعادہ کریں گے تو گزشتہ قوموں کے ساتھ جو کچھ ہو چکا ہے وہ سب کو معلوم ہے. ایمان لانے والوں, ان کافروں سے جنگ کرو یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے اور دین پورا کا پورا اللہ کے لیے ہو جائے. پس اگر وہ باز آ جائیں تو بے شک اللہ جو کچھ وہ عمل کر رہے ہیں دیکھ رہا ہے, اور اگر وہ نہ مانے تو جان رکھو کہ اللہ تمہارا سرپرست اور بہترین حامی و مددگار ہے, اور تمہیں معلوم ہو کہ جو کچھ مال غنیمت تم نے حاصل کیا ہے اس کا پانچواں حصہ اللہ اور اس کے رسول اور رشتہ داروں اور یتیموں اور مسکینوں اور مسافروں کے لیے ہے. اگر تم ایمان لائے ہو اللہ پر اور اس چیز پر جو فیصلے کے روز یعنی دونوں فوجوں کو مٹ بھیڑ کے دن ہم نے اپنے بندے پر نازل کی تھی, تو یہ حصہ بخوشی ادا کرو, اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اب یہاں پر اس مال غنیمت کے تقسیم کا طریقہ بتایا جا رہا ہے. یاد کرو وقت جب کہ تم وادی کے اس جانب تھے اور دوسری جانب پڑاؤ ڈالے ہوئے تھے, اور قافلہ تم سے نیچے ساحل کی طرف تھا. اگر کہیں پہلے سے تمہارے اور ان کے درمیان مقابلہ کی قرارداد ہو چکی ہوتی تو تم ضرور اس موقع پر پہلو تہی کر جاتے, لیکن جو کچھ پیش آیا تھا وہ اس لیے تھا کہ جس بات کا فیصلہ اللہ کر چکا تھا اسے ظہور میں لائے, تاکہ جسے ہلاک ہونا ہے وہ دلیل روشن کے ساتھ ہلاک ہو اور جسے زندہ رہنا ہو دلیل روشن کے ساتھ زندہ رہے. یقیناً خدا سننے اور جاننے والا ہے. اور یاد کر وہ وقت جبکہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, خدا ان کو تمہارے خواب میں تھوڑا دکھا رہا تھا, اگر کہیں وہ تمہیں ان کی تعداد زیادہ دکھا دیتا تو ضرور تم لوگ ہمت ہار جاتے اور لڑائی کے معاملہ میں جھگڑا شروع کر دیتے, لیکن اللہ ہی نے اس سے تمہیں بچایا. یقیناً مسینوں کا حال تک جانتا ہے. یہ اس وقت کی بات ہے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو لے کر مدینہ سے نکل رہے تھے یا راستے میں کسی منزل پر تھے, اور یہ بھی اس کی تحقیق نہیں ہوئی تھی کہ کفار کا لشکر فی الواقع کتنا ہے, اس کی تحقیق نہیں ہوئی تھی. اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں اس لشکر کو دیکھا, اور جو منظر آپ کے سامنے پیش کیا گیا اس سے آپ نے اندازہ لگایا کہ دشمن کی تعداد زیادہ نہیں ہے. یہی خواب آپ نے مسلمانوں کو سنا دیا, اس سے ہمت پا کر مسلمان آگے بڑھتے چلے گئے. یہاں اس کا ذکر ہے, اسی کا ذکر ہے کہ یاد کرو وقت جب کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, خدا ان کو تمہارے خواب میں تھوڑا دکھا رہا تھا, اگر کہیں وہ تمہیں ان کی تعداد زیادہ دکھا دیتا
تو ضرور تم لوگ ہمت ہار جاتے اور لڑائی کے معاملہ میں جھگڑا شروع کر دیتے، لیکن اللہ ہی نے اس سے تمہیں بچایا، یقیناً محسنوں کا حال تک جانتا ہے۔ اور یاد کرو جبکہ مقابلے کے وقت خدا نے تم لوگوں کی نگاہوں میں دشمنوں کو تھوڑا دکھایا اور ان کی نگاہوں میں تمہیں کم کر کے پیش کیا تاکہ جو بات ہونی تھی اسے اللہ ظہور ملے آئے، اور آخر کار سارے معاملات اللہ ہی کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ ایمان لانے والوں، جب کسی گروہ سے تمہارا مقابلہ ہو تو ثابت قدم رہو، اللہ کو کثرت سے یاد کرو، توقع ہے کہ تمہیں کامیابی نصیب ہوگی۔ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور آپس میں جھگڑو نہیں، ورنہ تمہارے اندر کمزوری پیدا ہو جائے گی اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی۔ صبر سے کام لو، یقیناً اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اور ان لوگوں کے سے رنگ ڈھنگ نہ اختیار کرو جو اپنے گھروں سے اتراتے ہوئے اور لوگوں کو اپنی شان دکھاتے ہوئے نکلے، اور جن کی روش یہ ہے کہ اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، جو کچھ وہ کر رہے ہیں وہ اللہ کی گرفت سے باہر نہیں ہے۔ ذرا خیال کرو اس وقت تا جب شیطان نے ان لوگوں کے کرتوت ان کی نگاہوں میں خوشنما بنا کر دکھائے اور ان سے کہا کہ آج کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا اور یہ کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، مگر جب دونوں گروہوں کا آمنا سامنا ہوا تو الٹے پاؤں پھر گیا اور کہنے لگا کہ میرا تمہارا ساتھ نہیں ہے، میں جو کچھ دیکھ رہا ہوں جو تم لوگ نہیں دیکھتے، مجھے خدا سے ڈر لگتا ہے اور خدا بڑی سخت سزا دینے والا ہے۔ جبکہ منافقین وہ سب لوگ جن کے دلوں کو روگ لگا ہوا ہے کہہ رہے تھے کہ ان لوگوں کو تو ان کے دین نے خطے میں مبتلا کر رکھا ہے، حالانکہ اگر کوئی اللہ پر بھروسہ کرے تو یقیناً اللہ بڑا زبردست اور دانا ہے۔ کاش کہ تم اس حالت کو دیکھ سکتے جبکہ فرشتے مقتول کافروں کی روحیں قبض کر رہے تھے، ان کے چہروں ان کے کولہوں پر ضربے لگاتے جاتے تھے اور کہتے جاتے تھے کہ لو اب جلنے کی سزا بھگتو، یہ وہ جزا ہے جس کا سامان تمہارے اپنے ہاتھوں سے پیش کی مہیا کر رکھا تھا، اور ورنہ اللہ تو اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ یہ معاملہ ان کے ساتھ اسی طرح پیش آیا جس طرح آل فرعون اور ان سے پہلے کے دوسرے لوگوں کے ساتھ پیش آتا رہا ہے کہ انہوں نے اللہ کے آیات کو ماننے سے انکار کیا اور اللہ نے ان کے گناہوں پر انہیں پکڑ لیا۔ اللہ قوت رکھتا ہے اور سخت سزا دینے والا ہے۔ یہ اللہ کی اس سنت کے مطابق ہوا کہ وہ کسی نعمت کو جو اس نے کسی قوم کو عطا کی ہو اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود اپنے طرز عمل کو نہیں بدل دیتی۔ اللہ سب کو سننے اور جاننے والا ہے۔ آل فرعون اور ان سے پہلے کی قوموں کے ساتھ جو کچھ پیش آیا وہ اسی ضابطہ کے مطابق تھا، انہوں نے اپنے رب کی آیات کو جھٹلایا، تب ہم نے ان کے گناہوں کے پاداش میں انہیں ہلاک کیا اور آل فرعون کو غرق کر دیا، یہ سب لوگ ظالم تھے۔ یقیناً اللہ کے نزدیک زمین پر چلنے والی مخلوق میں سب سے بدتر وہ لوگ ہیں جنہوں نے حق کو ماننے سے انکار کر دیا اور پھر کسی طرح وہ اسے قبول کرنے پر تیار نہیں ہیں، خصوصاً ان میں سے وہ لوگ جن کے ساتھ تو نے معاہدہ کیا پھر وہ ہر موقع پر اس کو توڑتے ہیں اور ذرا خدا کا خوف نہیں کرتے۔ بس اگر یہ لوگ تمہیں لڑائی میں مل جائیں تو ان کی ایسی خبر لو کہ ان کے بعد دوسرے لوگ ایسی روش اختیار کرنے والے ہوں کہ ان کے حواس باختہ ہو جائیں، توقع ہے کہ بدعہدوں کے اس انجام سے وہ سبق لیں گے۔ اور اگر کبھی تمہیں اس قوم سے خیانت کا اندیشہ ہو تو اس کے معاہدے کا اعلانیہ اس کے آگے پھینک دو، یقیناً اللہ خائنوں کو پسند نہیں کرتا۔ منکرین حق اس غلط فہمی میں نہ رہیں کہ وہ بازی لے گئے، یقیناً وہ ہم کو ہرا نہیں سکتے۔ اور تم لوگ جہاں تک تمہارا بس چلے زیادہ سے زیادہ طاقت اور تیار بدھے رہنے والے گھوڑے ان کے مقابلہ کے لیے مہیا رکھو تاکہ اس کے ذریعے سے اللہ کے اور اپنے دشمنوں کو اور ان دوسرے اعدا کو خوف زدہ کر دو جنہیں تم نہیں جانتے مگر اللہ جانتا ہے۔ اللہ کی راہ میں جو کچھ تم خرچ کرو گے اس کا پورا پورا بدلہ تمہاری طرف پلٹایا جائے گا اور تمہارے ساتھ ہرگز ظلم نہ ہوگا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر دشمن صلی اللہ علیہ وسلامتی کی طرف مائل ہوں تو تم بھی ان کے لیے آمادہ ہو جاؤ، اور اللہ پر بھروسہ کرو، یقیناً وہی سب کچھ سننے اور جاننے والا ہے۔ اور اگر وہ دھوکے کی نیت رکھتے ہوں تو تمہارے لیے اللہ کافی ہے، وہی تو ہے جس نے اپنی مدد سے اور مومنوں کے ذریعے سے تمہاری تائید کی اور مومنوں کے دل ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ دیے۔ تم روئے زمین کی ساری دولت بھی خرچ کر ڈالتے تو ان لوگوں کے دل نہ جوڑ سکتے تھے، مگر وہ اللہ ہی ہے جس نے ان لوگوں کے دل جوڑے، یقیناً وہ بڑا زبردست اور دانا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارے لیے اور تمہارے پیرو اہل ایمان کے لیے تو بس اللہ کافی ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مومنوں کو جنگ پر ابھارو، اور اگر تم میں سے 20 آدمی صابر ہوں تو 200 پر غالب آئیں گے، اور اگر 100 آدمی ایسے ہیں تو منکرین حق میں سے 1000 آدمیوں پر بھاری رہیں گے، کیونکہ وہ ایسے لوگ ہیں جو سمجھ نہیں رکھتے۔ اچھا، اب اللہ نے تمہارا بوجھ ہلکا کیا اور اسے معلوم ہوا کہ ابھی تم میں کمزوری ہے، بس اگر تم میں سے 100 آدمی صابر ہوں تو 200 پر، اور اگر 1000 آدمی ایسے ہوں تو 2000 پر اللہ کے حکم سے غالب آئیں گے، اور اللہ ان لوگوں کے ساتھ جو صبر کرنے والے ہیں۔
کسی نبی کے لیے زیبا نہیں ہے کہ ان کے پاس قیدی ہوں جب تک وہ زمین میں دشمنوں کو اچھی طرح کچل نہ دے۔ تم لوگ دنیا کے فائدے چاہتے ہو حالانکہ اللہ کے پیش نظر آخرت ہے، اللہ غالب اور حکیم ہے۔ اگر اللہ کا نوشتہ پہلے نہ لکھا جا چکا ہوتا تو کچھ تم لوگوں نے لیا ہے اس کی پاداش میں تم کو بڑی سخت سزا دی جاتی۔ بس جو کچھ تم نے مال حاصل کیا ہے اسے کھاؤ کہ وہ پاک حلال اور پاک ہے۔ اللہ سے ڈرتے رہو، یقیناً اللہ درگزر کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ یہاں پر جنگ بدر کے قیدیوں کا ذکر ہو رہا ہے کہ ما کان للنبی ان یکون له اسرا حتی یسخن فی الارض۔ کسی نبی کے لیے زیبا نہیں کہ وہ اس کے پاس قیدی ہوں یہاں تک کہ وہ زمین میں دشمنوں کو اچھی طرح کچل نہ دے۔ دراصل یہ جب جنگ ختم ہوئی اور جو وہاں پر قیدی تھے دشمن، جب وہ قیدی تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان قیدیوں کے بارے میں مشورہ کیا صحابہ کرام سے کہ ان کے ساتھ کیا کیا جائے۔ تو اللہ عمر رضی اللہ نے کہا، ابوبکر رضی اللہ نے کہا کہ اللہ کے رسول، ہمارا مشورہ تو یہ ہے کہ ان قیدیوں کو فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے۔ ہو سکتا ہے یہ ہمارے ہی بھائی بند ہیں، ہو سکتا ہے اگر یہ ہمیں ایمان کی توفیق نصیب ہوئی تو ہماری طاقت بنیں گے، اور جو فدیہ ملے گا وہ ہمارے، کیونکہ وہ مہاجر ہجرت کر کے آئے تھے، بہرحال ایک بہت بڑے اس کا مالی اس کا شکار تھے، کشمکش میں تھے، تو وہ کہتے وہ ہماری طاقت بنے گا، ہمارے کام آئے گا، جو ان سے فدیہ وصول ہوگا۔ اور عمر رضی اللہ نے کہا، اللہ کے رسول اگر آپ میرا مشورہ چاہتے ہیں، مجھ سے مشورہ کر رہے ہیں، تو میں یہ کہوں گا کہ وہ ان کو جو قیدی ہیں ان کو قتل کر دیا جائے، اور ہر قیدی کو اس کے حوالے کیا جائے جو اس کے رشتہ دار ہوں، ابو بکر کے حوالے ان کے بیٹے کو کیا جائے۔ یعنی آپ دیکھیں کہ مقابلہ کسے تھا، بہت ہی بڑا سخت وہ تھا کہ مہاجر کے لیے تو بہت ہی سخت ان کا امتحان تھا کہ ان کے بالمقابل جو ان کے سامنے تھے ان کے اپنے ہی رشتہ دار تھے، کسی کے سامنے اس کا باپ تو کسی کے بھائی تو کسی کے بیٹا تو کسی کا داماد کسی کے چچا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سب کے مقابل آپ کے چچا تھے، آپ کے داماد تھے، یہ بڑا ہی سخت آزمائش تھی۔ تو انہوں نے کہا، اللہ کے رسول ہر ایک کے حوالے ان کے رشتہ دار کیا جائے اور وہ اس کا رشتہ دار اسے قتل کرے گا تاکہ اللہ کو پتہ چلے کہ ہمارے اور اللہ کے درمیان کوئی محبت حائل نہیں ہے، اللہ کی محبت کے سوا کوئی محبت حائل نہیں ہے۔ مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نرم دل تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورہ کو پسند کیا اور آپ نے ان کو فدیہ لے کر چھوڑ دیا۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی، حالانکہ یہ سورہ محمد اس جنگ بدر سے پہلے سورہ محمد نازل ہو چکی تھی، اس میں جنگ کے طریقہ کار بتایا جا چکے تھے، اس میں اس کی اجازت دی گئی تھی کہ قیدیوں سے فدیہ وصول کرنے کی اجازت تو دی گئی تھی، مگر اس شرط کے ساتھ کہ حتی اذا اسخنتموہم فشدوا الوثاق، کہ جہاں تک کہ دشمن کو اچھی طرح کچل دیا جائے۔ تو جنگ بدر میں کوتاہی یہ ہوئی تھی کہ مسلمان دشمنوں کو اچھی طرح کچلنے کے بجائے زیادہ جو اکثریت تھی ان کی وہ مال غنیمت سمیٹنے میں اور جو قیدی تھے ان کو گرفتار کرنے میں لگ گئے تھے، پکڑنے میں لگ گئے تھے۔ جو دشمن بھاگ رہا تھا اس کا تعاقب بہت تھوڑے لوگوں نے کیا تھا، ان کا پیچھا بہت تھوڑے لوگوں نے کیا تھا۔ اگر اسی دن اگر زیادہ اکثریت جو زیادہ ایک بڑا لشکر مسلمانوں کا ان کے پیچھے لگ گیا ہوتا تو قریش کی طاقت کا خاتمہ اسی دن ہو گیا ہوتا، مگر جو ہے ان لوگوں نے ان کا پیچھا کرنے کے بجائے مال غنیمت سمیٹنے میں اور ان کو سپاہیوں کو گرفتار کرنے میں لگ گئے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا ہے۔ اب جب یہ آیت نازل ہوئی اور ابو بکر رضی اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ رو رہے ہیں، عمر رضی اللہ آئے پوچھتے ہیں اللہ کے رسول، پوچھ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول آپ لوگ کیوں رو رہے ہیں؟ وہ لوگ رو رہے ہیں اور کچھ نہیں بتا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں اللہ کے رسول اگر آپ نہیں بتائیں گے تو میں بھی آپ کے ساتھ رہوں گا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ عمر، جو تمہارا فیصلہ تھا وہی سات آسمانوں کے اوپر خدا کا فیصلہ تھا۔ عذاب، آپ نے فرمایا کہ عذاب اس درخت کے قریب پہنچ چکا تھا، اس درخت تک پہنچ چکا تھا۔ تو یہ اس کا ذکر ہے کہ کسی نبی کے لیے زیبا نہیں ہے کہ اس کے پاس قیدی ہوں جب تک وہ زمین میں دشمنوں کو اچھی طرح کچل نہ دے۔ تم لوگ دنیا کے فائدے چاہتے ہو حالانکہ اللہ کے پیش نظر آخرت ہے، اور اللہ زبردست حکمت والا ہے۔
अगर अल्लाह का नौशता पहले ना लिखा जा चुका होता जो कुछ तुम लोगों ने लिया है उसके बर्दाश्त में तुमको बड़े सख्त सजा दी जाती। बस जो कुछ तुमने माल हासिल किया उसे खाओ कि वो हलाल और पाक है। अल्लाह से डरते रहो, यकीनन अल्लाह दरगुजर करने वाला और रहम फरमाने वाला है। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम लोगों के कब्जा में जो कैदी हो उनसे कहो कि अगर अल्लाह को मालूम हो कि तुम्हारे दिलों में कुछ खैर है तो तुम्हें उससे बढ़ चढ़ कर देगा और जो तुमसे लिया गया है और तुम्हारी खताएं माफ़ करेगा। अल्लाह दरगुजर करने वाला और रहम फरमाने वाला है। लेकिन अगर वो तेरे साथ खयानत का इरादा रखते हैं तो इससे पहले कि वो अल्लाह के साथ खयानत कर चुके हैं, चुनांचा उसी की सज़ा अल्लाह ने दी है कि वो तेरे काबू में आ गए। अल्लाह सब कुछ जानता है और हकीम है। मेरी बहनों, ये जो कैदियों का जो फ़दिया था ये बड़ा ही वो था। हज़रत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा आप कैदी थे, आपके दामाद कैदी थे। अब देखें कि ये कितना मुश्किल वक्त था उनके लिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नींद नहीं आ रही थी हज़रत अब्बास की कराह की वजह से। वो बेड़ियों में जकड़े हुए थे और कराह रहे थे उसकी तकलीफ़ से। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नींद नहीं आ रही थी। लोगों ने समझ लिया, लोग सहाबा किराम ने भांप लिया कि अल्लाह के रसूल बेचैन क्यों हैं। उन्होंने जाकर उनकी बेड़ियों को ढीला किया, उनकी कराहने की आवाज़ कम हो गई तो अल्लाह के रसूल ने पूछा तो लोगों ने कहा कि अल्लाह के रसूल साहबा ने कहा अल्लाह के रसूल उनकी यह बेड़ियों को ढीला कर दिया। तो आपने फरमाया कि तमाम कैदियों की बेड़ियों को ढीला कर किया गया है। इसी तरह से जब फिदिया लेकर छोड़ने की बात हुई तो आपकी बेटी हज़रत ज़ैनब ने आपके पास हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का हार भेजती अपने शोहर को छुड़ाने के लिए। आपको हार देख कर रिक्कत तारी हो गई और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अगर तुम लोग इजाज़त दो तो मैं ये हार मैं ज़ैनब को वापस कर दूँ। ये हज़रत इसने मुझे ये खदीजा का हार है, मैं ज़ैनब को ये हार वापस कर दूँ। सहाबा किराम ने उनका फ़िदिया ये रखा कि वह हज़रत ज़ैनब को यहाँ पहुँचा दें। आपका फिर उनको इस शर्त पर छोड़ा कि आपकी बेटी को यहाँ पहुँचा दें। तो मेरी बहनों, ये सिर्फ ये जंग नहीं थी खुदा के दुश्मनों से, बल्कि ये अपने खून ये बहुत ज़बरदस्त आजमाइश थी। मगर जब इस आजमाइश में खड़े उतरे थे फिर अल्लाह ताला ने उन्हें इतनी शानदार कामयाबी से नवाजा। जिन लोगों ने ईमान कबूल किया और हिजरत की और अल्लाह के राह में अपनी जानें लड़ाईं और अपने माल खपाए, और जिन लोगों ने हिजरत करने वालों को जगह दी और उनकी मदद की, वही दरअसल एक दूसरे के वली हैं। रहे वो लोग जो ईमान तो ले आए मगर हिजरत करके दारुल इस्लाम में नहीं आ गए, तो उनसे तुम्हारा वलायत का कोई ताल्लुक नहीं है जब तक वो हिजरत करके ना आ जाए। हाँ, अगर वो दीन के मामले में तुमसे मदद मांगे तो उनकी मदद करना तुम पर फ़र्ज है, लेकिन किसी ऐसी कौम के खिलाफ नहीं जिससे तुम्हारा मुआहदा हो। जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उसे देखता है। जो लोग मुनकर हक हैं वो एक दूसरे की हिमायत करते हैं, अगर तुम ये ना करोगे तो ज़मीन में फितना और बड़ा फसाद बरपा होगा। जो लोग ईमान लाए और जिन्होंने अल्लाह के राह में घर बार छोड़े और जद्दोजहद की और जिन्होंने पनाह दी और मदद की, वही सच्चे मोमिन हैं। उनके लिए खताओं से दरगुजर है और बेहतरीन रिस्क है। और जो लोग बाद में ईमान लाए और हिजरत करके आ गए, तुम्हारे साथ मिलकर जद्दोजहद करने लगे, वो भी तुम ही में शामिल हैं। मगर अल्लाह के ताब में खून के रिश्तेदार एक दूसरे के ज़्यादा हकदार हैं। यकीनन अल्लाह हर चीज़ को जानता है। सूरह तौबा ये दो नामों से मशहूर है, एक तौबा दूसरे अलबरात। तौबा इस लिहाज से कि इसमें एक जगह अहले ईमान के कसूरों की माफ़ी का जिक्र है, और बरात इस लिहाज से कि इसके आगाज़ में मुशरिकीन से बरे ज़िम्मा होने का ऐलान है। इस सूरह के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं लिखी गई है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद उसके आगाज़ में बिस्मिल्लाह नहीं लिखवाई, तो सहाबा किराम ने भी नहीं लिखा और बाद के लोग भी उसकी पैरवी करते रहे। ये इस बात का सबूत है कि कुरान जूं का तूं उसी तरह महफूज है जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में था। बराअतु मिनल्लाह व रसूलिही इलल्लज़ीना अहदतु मिनल मुशरिकीन, ऐलान बरात है अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से उन मुशरिकीन को जिनसे तुमने मुआहदे किए थे। बरात के माना है किसी ज़िम्मेदारी से बरी ज़िम्मा हो जाना, या उन मुआहदात की ज़िम्मेदारियों से बरी ज़िम्मा होने का ऐलान है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत फरमाने के बाद मुशरिकीन अरब के मुख्तलिफ कबीलों से कर लिए थे। बहुत से कबीलों ने मुआहदात करने को तो कर लिए, लेकिन उसको वफादारी के साथ निभा नहीं रहे थे। इस वजह से इस किस्म के मुआहदों को ख़त्म करने का ऐलान कर दिया गया। सिर्फ उन लोगों के मुआहदे बाकी रखे गए जिन्होंने कोई गद्दारी नहीं की थी। चूँकि इस सूरे का ज़माने नज़ूल सन 9 हिजरी या उसके लगभग है,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سال ابو بکر رضی اللہ کو امیر الحج بنا کر روانہ کر چکے تھے کہ یہ تقریر نازل ہوئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً علی رضی اللہ کو روانہ کیا تاکہ حج کے موقع پر اسے سنائیں اور ساتھ ہی چار باتوں کا اعلان کر دیں. نمبر ایک, جنت میں کوئی ایسا شخص داخل نہ ہوگا جو دین اسلام کو قبول کرنے سے انکار کرے. نمبر دو, اس سال سے کوئی مشرک حج کے لیے نہ آئے. نمبر تین, بیت اللہ کے گرد برہنہ طواف کرنا ممنوع ہے. نمبر چار, جن لوگوں کے ساتھ اللہ رسول اللہ کا معاہدہ باقی ہے ان کے ساتھ معاہدے کی مدت پوری کی جائے گی. جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ فتح مکہ سن 8 ہجری میں فتح ہوا ہے, اس سال حج پرانے طریقے پر ہوا اور سن 9 ہجری میں مسلمانوں نے اپنے طریقے پر کیا, مشرکین نے اپنے طریقے پر کیا, اور تیسرا حج خالص اسلامی طریقے پر ہوا یعنی سن 10 ہجری میں, جسے حجت الوداع کہتے ہیں, جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود شامل تھے. پس تم لوگ ملک میں 4 مہینے اور چل پھر لو, اور جان رکھو کہ تم اللہ کو عاجز کرنے والے نہیں ہو, اور یہ کہ اللہ منکرین حق کو رسوا کرنے والا ہے. اطلاع عام ہے, اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے حج اکبر کے دن تمام لوگوں کے لیے کہ اللہ اور مشرکین سے بڑی ذمہ ہے اور اس کا رسول بھی. اب اگر تم لوگ توبہ کر لو تو تمہارے ہی لیے بہتر ہے, اور جو منہ پھیرتے ہو تو خوب سمجھ لو کہ تم اللہ کو عاجز کرنے والے نہیں ہو. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, انکار کرنے والوں کو سخت عذاب کی خوشخبری سنا دو سوائے ان مشرکین کے جن سے تم نے معاہدے کیے تھے, پھر انہوں نے اپنے عہد کو پورا کرنے میں تمہارے ساتھ کوئی کمی نہیں کی اور نہ تمہارے خلاف کسی کی مدد کی, تو ایسے لوگوں کے ساتھ تم بھی مدت معاہدہ تک وفا کرو, کیونکہ اللہ متقیوں کو ہی پسند کرتا ہے. بس جب حرام مہینے گزر جائیں تو مشرکین کو قتل کرو جہاں پاؤ, اور انہیں پکڑو اور گھیرو, اور ہر گھاٹ میں ان کی خبر لینے کے لیے بیٹھو. پھر اگر وہ توبہ کر لیں اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیں تو انہیں چھوڑ دو, اللہ درگزر کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. اور اگر مشرکین سے کوئی شخص پناہ مانگ کر تمہارے پاس آنا چاہے تاکہ اللہ کا کلام سنے تو اسے پناہ دے دو یہاں تک کہ وہ اللہ کا کلام سن لے, پھر اسے اس کے امن تک پہنچا دو. یہ اس لیے کرنا چاہیے کہ یہ لوگ علم نہیں رکھتے. ان مشرکین کے لیے اللہ اور اس کے رسول نزدیک کوئی عہد آخر کیسے ہو سکتا ہے سوائے ان لوگوں کے جن سے تم نے مسجد حرام کے پاس معاہدہ کیا تھا. تو جب تک وہ تمہارے ساتھ سیدھے رہیں تم بھی ان کے ساتھ سیدھے رہو, کیونکہ اللہ متقیوں کو ہی پسند کرتا ہے. مگر ان کے سوا دوسرے مشرکین کے ساتھ کوئی عہد کیسے ہو سکتا ہے جبکہ ان کا حال یہ ہے کہ تم پر قابو پا جائیں تو نہ تمہارے معاملہ میں کسی خرابت کا لحاظ کریں نہ کسی معاہدہ کی ذمہ داری کا. وہ اپنی زبانوں سے تم کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں مگر دل ان کے انکار کرتے ہیں, ان میں اکثر فاسق ہیں. انہوں نے اللہ کی آیات کے بدلے تھوڑی سی قیمت قبول کر لی, پھر اللہ کے راستے میں سد راہ بن کر کھڑے ہو گئے. بہت برے کرتوت تھے جو یہ کرتے رہے. کسی مومن کے معاملہ میں نہ یہ قرابت کا لحاظ کرتے ہیں نہ کسی عہد کی ذمہ داری کا, اور زیادتی ہمیشہ انہیں کی طرف سے ہوئی ہے. پس اگر یہ توبہ کر لے اور نماز قائم کرے اور زکوٰۃ دے تو تمہارے دینی بھائی ہیں اور جاننے والوں کے لیے اپنے احکام واضح کیے دیتے ہیں. اور اگر عہد کرنے کے بعد یہ پھر اپنی قسموں کو توڑ ڈالیں اور تمہارے دین پر حملے کرنے شروع کر دیں تو کفر کے علم برداروں سے جنگ کرو, کیونکہ ان کی قسموں کا کوئی اعتبار نہیں, شاید کہ پھر تلوار ہی کے زور سے وہ باز آ جائے. کیا تم نہ لڑو گے ایسے لوگوں سے جو اپنے عہد توڑتے رہے اور جنہوں نے رسول کو ملک سے نکال دینے کا قصد کیا اور زیادتی کی ابتدا کرنے والے وہی لے تھے؟ کیا تم ان سے ڈرتے ہو؟ اگر تم مومن ہو تو اللہ اس کا زیادہ مستحق ہے کہ تم اس سے ڈرو. ان سے لڑو یہاں تک اللہ تمہارے ہاتھوں سے ان کو سزا دلوائے گا اور انہیں ذلیل و خوار کرے گا. ان کو مقابلہ میں تمہاری مدد کرے گا اور بہت سے مومنوں کے دل ٹھنڈے کرے گا, ان کے قلوب کی جلن مٹا دے گا, اور جسے چاہے گا توبہ کی توفیق بھی دے گا. اللہ سب کچھ سننے جاننے والا دانا ہے. کیا تم لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ یوں ہی چھوڑ دیے جاؤ گے؟ حالانکہ ابھی اللہ نے تو دیکھا ہی نہیں کہ تم میں سے کون وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس کی راہ میں جافشانی کی. اللہ اور رسول اور مومنین کے سوا کسی کو کسی کو دوست نہ بنایا. جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. مشرکین کا یہ کام نہیں کہ وہ اللہ کی مسجدوں کے مجاور و خادم بنے, حالانکہ وہ اپنے اوپر وہ خود کفر کی شہادت دے رہے ہیں. ان کے تو سارے اعمال ضائع ہو گئے اور جہنم میں انہیں ہمیشہ رہنا ہے. اللہ کے مسجدوں کے آباد کار مجاور خادم تو وہی لوگ ہو سکتے ہیں جو اللہ اور روز آخر کو مانیں اور نماز قائم کریں, زکوٰۃ دیں, اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈریں. انہیں سے یہ توقع ہے کہ سیدھی راہ چلیں گے. کیا تم لوگوں نے حاجیوں کو پانی پلانے اور مسجد حرام کی مجاوری کرنے کو اس شخص کے کام کے برابر ٹھہرا لیا جو ایمان لایا اللہ پر اور روز آخر پر, اور جس نے جافشانی کی اللہ کی راہ میں؟ اللہ کے نزدیک تو یہ دونوں برابر نہیں ہیں. اللہ ظالموں کے رہنمائی نہیں کرتا. اللہ کے ہاں تو انہی لوگوں
کا درجہ بڑا ہے جو ایمان لائے اور جنہوں نے اس کی راہ میں گھر بار چھوڑے، جان و مال سے جہاد کیا، وہی کامیاب ہے۔ ان کا رب انہیں اپنی رحمت اور خوشنودی اور ایسی جنتوں کی بشارت دیتا ہے جہاں ان کے لیے پائیدار عیش کے سامان ہیں، ان میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ یقیناً اللہ کے پاس خدمات کا صلہ دینے کو بہت کچھ ہے۔ اے لوگوں، جو ایمان لائے ہو، اپنے باپوں، اپنے بھائیوں کو اپنا رفیق نہ بناؤ، اور ایمان اگر وہ ایمان پر کفر کو ترجیح دیں، تمہیں سے جو ان کو رفیق بنائیں گے وہی لوگ ظالم ہوں گے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہہ دو کہ اگر تمہارے باپ، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارے عزیز و اقارب اور تمہارے وہ مال جو تم نے کمائے ہیں، اور تمہارے وہ کاروبار جن کے مات پر جانے کا تم کو خوف ہے، تمہارے وہ گھر جو تم کو پسند ہیں، تم کو اللہ اور اس رسول اور اس کی راہ میں جہاد سے عزیز تر ہیں، تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ تمہارے سامنے لے آئے۔ اللہ فاسق لوگوں کی رہنمائی نہیں کیا کرتا۔ اللہ اس سے پہلے بہت سے مواقع پر تمہاری مدد کر چکا ہے۔ ابھی غزوہ حنین کے روز اس کی دستگیری کی شان تم دیکھ چکے ہو۔ یہاں پر غزوہ حنین کی طرف اشارہ ہے۔ جب مکہ فتح ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رحیمانہ برتاؤ سے اور مسلمانوں کے میل جول سے ایک طرف مکے میں لوگ اسلام قبول کرنے لگے اور عرب کے گوشے گوشے سے وفود آنے لگے، اور دوسری طرف جن لوگوں کے دلوں میں اسلامی تحریک کے خلاف نفرت و غصہ موجود تھا، اس کیفیت کو دیکھ کر بے چین ہو گئے اور انہوں نے سمجھ لیا کہ اب مکہ کے بعد اب ان کی باری ہے۔ چنانچہ مل کر سب نے مشورہ کیا کہ جو کچھ بھی ہو مسلمانوں سے ڈٹ کر مقابلہ کرنا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم ہوا تو آپ تقریباً 12,000 مسلمانوں کے لشکر کے ساتھ دشمن کے مقابلے کے لیے روانہ ہوئے۔ اس وقت اسلامی لشکر کی تعداد اتنی زیادہ تھی اور سرو سامان بھی اتنا زیادہ تھا کہ اسے دیکھ کر یقین ہوتا تھا کہ دشمن فوراً میدان چھوڑ کر بھاگ جائے گا۔ چنانچہ بعض مسلمانوں کی زبان سے یہ الفاظ بھی نکل گئے کہ آج ہم پر کون غالب آ سکتا ہے، لیکن یہ خیال مسلمانوں کی شان کے خلاف ہے۔ جب اسلامی لشکر دشمن کے سامنے پہنچا تو اب دیکھیں کہ فوراً اللہ نے انہیں آزما لیا، کیونکہ کبریائی صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے۔ تو جب یہ اللہ تعالیٰ نے فوراً مسلمانوں کو آزمایا، جب اسلامی لشکر دشمن کے سامنے پہنچا تو انہوں نے گرد کی پہاڑیوں سے بے تحاشا پتھر، وہ چھپے ہوئے تھے پہاڑیوں میں، اور انہوں نے پتھر برسانا شروع کر دیا۔ اور چونکہ مسلمان اس حملے کے لیے تیار نہیں تھے، ان کے پتھروں کی وجہ سے، تیروں کی وجہ سے مسلمانوں کی صفیں بگڑ گئی اور اس میں انتشار پیدا ہو گیا، ادھر ادھر بکھر گئے۔ صرف صاحب مٹھی بھر مسلمان، یعنی صحابہ کرام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ثابت قدمی کی وجہ سے اللہ نے جنگ کا رخ پھر پلٹا دیا۔ یعنی 12,000 میں سے صرف 100 مسلمان تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور 100 مسلمان جو بچے تھے جو وہاں پر اس میدان میں تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پکار رہے تھے کہ علیہ عباد اللہ، لوگوں، میں اللہ کا رسول ہوں تو میری طرف آؤ، اللہ کا رسول ہوں میری طرف آؤ۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، ان کی آواز تیز تھی، آپ نے ان سے کہا کہ لوگوں کو آواز دیں اور مسلمانوں کو جمع کرنے کے لیے آواز دیں۔ چنانچہ ان کی آواز سن کر مسلمان سخت شرمندہ ہوئے اور پھر وہ آئے، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کی اور پھر انہیں فتح، مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اسی کا ذکر فرما رہا ہے کہ اس روز تمہیں اپنی کثرت تعداد کا غرہ تھا، مگر وہ تمہارے کچھ کام نہ آئی، اور زمین اپنی وسعت کے باوجود تم پر تنگ ہو گئی اور تم پیٹ پھیر کر بھاگ نکلے۔ پھر اللہ نے اپنی سکینت اپنے رسول پر اور مومنین پر نازل فرمائی، اور وہ لشکر تم پر اتارے جو تم کو نظر نہ آتے تھے، اور منکرین حق کو سزا دی، یہی بدلہ ہے ان لوگوں کے لیے جو حق کا انکار کریں۔ پھر تم یہ بھی دیکھ چکے ہو کہ اس طرح سزا دینے کے بعد اللہ جس کو چاہتا ہے توبہ کی توفیق بھی بخش دیتا ہے، اللہ درگزر کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ غزوہ یہاں پر تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ جس کو چاہتا ہے توبہ کی توفیق بھی بخش دیتا ہے۔ غزوہ حنین جس میں فتح حاصل کرنے کے بعد نبی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شکست خوردہ دشمن ان کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑی فیاضی کا برتاؤ کیا، اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ان میں سے بیشتر آدمی مسلمان ہو گئے۔ اور اس مثال سے مسلمانوں کو تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس مال ان کی دلوں کو جیتنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ بہت فیاضی کا برتاؤ کیا تھا اور ان کو خوب مال دیا تھا، تو یہاں پر اس کا ذکر ہوا ہے۔ یعنی وہی اللہ ذکر اس میں تاریخ میں آتا ہے کہ یہی غزوہ حنین کا جو موقع تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مال غنیمت کا
کسی کو 100, 200 اونٹ اور بھیڑ اور بکریاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے تھے, تو آپ کے جو پرانے ساتھی تھے ان کے دلوں میں تھوڑا سا بدگمانی پیدا ہوئی اور ان کے زبان پر یہ الفاظ آ گئے کہ جب مشکل وقت تھا تو ہم تھے, اور آج جب اللہ نے کشادگی دی تو اللہ کے رسول کو اپنے یہ ان کے ساتھی آپ کے یہ نئے نئے جو مسلمان ہوئے ہیں ان کی کریم النفسی اللہ کے رسول کی فیاضی ان کے ساتھ ہے, یہ ان کے دلوں پر آ گئے. پھر انہوں نے کہا کہ بہرحال یہ اللہ کے رسول کے اپنے بھائی بند ہیں, اپنے ملک اپنے وطن کے لوگ ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر ملی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام جمع کیا اور صحابہ یہ سوال پوچھا کہ کیا آپ لوگوں کا یہ شکایت ہوئی ہے, اور تو اس میں سے ایک معمر صحابی تھے, انہوں نے کہا اللہ کے رسول ہمیں تو کوئی نہیں, کچھ نہیں, نوجوان من چلے ہیں جنہوں نے جن کی زبان پر یہ الفاظ آ گئے تھے, اللہ کے رسول ہمیں کوئی تکلیف, ہمیں کوئی شکوہ نہیں ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے خطاب کیا اور بہت ہی تاریخی خطاب ہے یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے اس وقت ان لوگوں سے کہا تھا کہ اے گروہ انصار, تم گمراہ تھے, اللہ نے میرے ذریعے تمہیں ہدایت دی. اے گروہ انصار, تم منتشر اور پراگندہ تھے, اللہ نے میرے ذریعے تمہیں اکٹھا کیا. اے گروہ انصار, تم نادار اور مفلس تھے, میرے ذریعے اللہ نے تمہیں غنی کیا. اور ان سب وہ کہتے جا رہے تھے کہ اللہ کے رسول سچ کہتے ہیں, اللہ کے رسول سچ کہتے ہیں. پھر آپ کا جوش, آپ کی آواز اور بلند ہوئی, آپ نے فرمایا کہ گروہ انصار, تم یہ کیوں نہیں کہتے؟ یہی وہ موقع تھا, اسی جنگ کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اے گروہ انصار, تم یہ کیوں نہیں کہتے کہ اے محمد, جب لوگوں نے تمہاری تصدیق کی تو تکذیب کی تو ہم نے تمہاری تصدیق کی, جب لوگوں نے تمہیں نکال دیا تو ہم نے تمہیں ٹھکانہ دیا, جب لوگوں نے تم سے جنگ کی تو ہم نے تمہاری مدد کی, اور میں کہتا جاؤں گا کہ تو خدا کی قسم تم سچ کہتے ہو, تم سچ کہتے ہو. صحابہ کے پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز اور بلند ہوئی اور آپ نے فرمایا کہ گروہ انصار, کیا تم اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ لوگ بھیڑ اور بکریاں لے کر جائیں اور تم اللہ کے رسول کو اپنے ساتھ لے کر جاؤ؟ تو ان کی ہچکیاں بت گئیں اور رو رہے تھے, کہہ رہے تھے کہ رزینہ رزینہ, ہم راضی ہیں, ہم راضی ہیں. تو میری بہنوں, یہاں پر اسی تعریف قلب کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, انسان تھے مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں سے بڑی محبت کرتے تھے, اپنے آپ نے اس تکلیف اس کا فوراً, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حساب بھی لیا عمر کی, جن کو زیادہ زیادہ مال غنیمت ملا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے ان کو ایک پہاڑ پر کھڑا کیا, دھوپ میں, تیز دھوپ میں کھڑا کیا, اور جن کو عمر رضی اللہ سے کہا کہ عمر, جو مال غنیمت تمہیں ملا تھا وہ کیا کیا؟ تو انہوں نے کہا ستو لیا اور کھا گیا. اور جو ان لوگوں کو زیادہ ملا تھا ان سے جب اللہ کے رسول نے حساب لینا شروع کیا تو وہ کڑی دھوپ میں چکرا گئے. ان کے اب 200-300 گھوڑوں اور اونٹوں کے حساب دینا ایک مشکل کام تھا, تو اس کڑی دھوپ میں ان کو ٹائم لگا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے روز جو اللہ کی کم نعمت پر راضی ہو جائیں گے, یہ ہوگا یہ حساب, یہ ہلکا پھلکا. اس کڑی دھوپ میں جب لوگ کھڑے ہوں گے تو ہلکے پھلکے وہ لوگ ہوں جنہوں نے اللہ کم خرچ کر, اتنا ہی آسان ہوگا. تو بہر یہ چند وہ تھیں جھلکیاں تھیں اس کی, اس غزوہ حنین کی. اے ایمان لانے والوں, مشرکین ناپاک ہیں, لہذا اس سال کے بعد مسجد حرام کے قریب نہ بھٹکنے پائیں, اگر تمہیں تنگ دستی کا خوف ہے تو بعید نہیں کہ اللہ چاہے تو تمہیں اپنے فضل سے غنی کر دے, اللہ علیم اور حکیم ہے. جنگ کرو اہل کتاب میں سے ان لوگوں کے خلاف جو اللہ اور روز آخرت پر ایمان نہیں لاتے, اور جو کچھ اللہ اور رسول نے حرام قرار دیا ہے اسے حرام نہیں کرتے, اور دین حق کو اپنا دین نہیں بناتے. ان سے لڑو یہاں تک وہ اپنے ہاتھوں سے جزیہ دیں اور چھوٹے بن کر رہیں. یہودی کہتے ہیں کہ عزیر اللہ کا بیٹا ہے, اور عیسائی کہتے ہیں کہ مسیح اللہ کا بیٹا ہے. یہ بے حقیقت باتیں ہیں جو اپنی زبانوں سے نکالتے ہیں ان لوگوں کی دیکھا دیکھی جو ان سے پہلے کفر میں مبتلا ہوئے تھے. خدا کی مار ان پر یہ کہاں سے دھوکہ کھا رہے ہیں؟ انہوں نے اپنے علماء اور درویشوں کو اللہ کے سوا اپنا رب بنا لیا ہے, اور اسی طرح مسیح ابن مریم کو بھی, حالانکہ ان کو ایک معبود کے سوا کسی کی بندائی کرنے کا حکم نہیں دیا گیا تھا. وہ جس کے سوا کوئی مستحق عبادت نہیں پاک ہے وہ ان مشرکانہ باتوں سے جو یہ لوگ کرتے ہیں. یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ کی روشنی کو اپنی پھونکوں سے بجھا دیں,
مگر اللہ اپنی روشنی کو مکمل کیے بغیر ماننے والا نہیں ہے، خواہ وہ کافروں کو کتنا ہی ناگوار ہو۔ وہ اللہ ہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا ہے تاکہ اسے پوری جنس دین پر غالب کر دے، خواہ مشرکوں کو کتنا ہی ناگوار ہو۔ صدق اللہ العظیم۔ آج کا یہ مکمل ہوئی تفسیر۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ ہم نے اس میں پڑھا اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔